बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, अहलन व सहलन मरहबा, लअल्लकुम बिखैर। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स अव्वल QC1 बैच 306 सबक नंबर 19 पे हम अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गए हैं। कोर्स हमारा इज अबाउट टू कंप्लीट। 2 लेसन्स हमारे रह गए हैं। बेसिकली लेसन 19 पे हमारा जो कोर्स कंटेंट है, जो पूरा निसाब है, वो इस पे कवर हो जाएगा। लेसन 20 हमारी असेसमेंट है, लेकिन उस पे बहरहाल 2 कुछ न्यू कॉन्सेप्ट्स भी हैं, बहुत अच्छे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी दिलचस्प हैं अगले कोर्सेज के हवाले से भी। और इस कोर्स के समझें जो हम जितने भी हमने टेबल्स किए ना, उनको सम अप करने के लिए भी हम एक शॉर्ट टेबल सीखेंगे। तो लेसन 20 भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है। लेकिन जो आपकी वर्क बुक है वो आप लोगों ने लेसन 19 तक ही कंप्लीट करनी है। चाहे तो उसमें लेसन 20 का आप कर लें कंटेंट शामिल, अदरवाइज इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं भी होती। अलबत्ता लेसन 20 के बाद हम जो एक कंप्लीट पूरी कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन करेंगे वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगी। तो उसके लिए जैसा कि पिछली क्लासेस में भी मैं बात करती रही हूँ कि आप लोग पीछे से मिड टर्म तक की जो रिवीजन है वो खुद से भी करें। आपकी पीछे की जो लेसन 1 से 11 तक की जो हमारी वीडियो है उसको भी आप वॉच कर लें, स्लाइड्स भी देख लें, बुक में से भी गो थ्रू कर लें, क्योंकि हम ज़्यादा एम्फेसिस देंगे लेसन 11 या 12 से ऑनवर्ड जो रिवीजन का आपका कंटेंट होगा उसके ऊपर, क्योंकि रिवीजन का सेशन बहुत लेंथी भी हो सकता है इस तरह से अगर हम पूरे 20 लेसन्स को उसमें टच करें। तो अब आपका फाइनल क्विज तो बिल्कुल करीब आ रहा है, तो आप लोग साथ साथ पूरी बुक के ऊपर अपनी ग्रिप रखें, सिर्फ नज़र नहीं बल्कि अच्छा खासा उसको आप जो है वो देखते रहें, समझते रहें, और जो भी कोई डिफ़िकल्टीज इन दिनों में आ रही है तो आप वो ज़रूर ग्रुप में शेयर करें और पुटअप करें, और एक दूसरे के साथ टीचर्स हम लोगों से भी आप हेल्प लिया करें। तो इस सबक में हम क्या करने जा रहे हैं, इल्म से मुतालिक एक दुआ है, सबको आती है अल्हम्दुलिल्लाह, वो दुआ बहुत मशहूर और मारूफ दुआ है। आज हम देखेंगे उसके बारे में किस तरह से तशरीह की जा रही है। इल्म हासिल करने के ज़राए क्या क्या होने चाहिए, किन वसाइल को इस्तेमाल करना चाहिए, और हमें इस सफ़र में कुरान का इल्म हासिल करने में, दीन का इल्म हासिल करने में हमें क्या अंदाज़ अपनाना चाहिए स्पेसिफिकली। कुरान की कुछ आयत और अहादीस की रोशनी में हम इन बातों को आज समझेंगे इंशाअल्लाह। बिल्कुल छोटी छोटी सी आयत होंगी, छोटा सा बिल्कुल उसका आपको मटेरियल मिलेगा, लेकिन उसकी तशरीह बहुत ही बेहतरीन अंदाज से की गई है। यकीनन हमारे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन साबित होगी और बहुत गाइडलाइन हमें मिलेगी इससे। ग्रामर के पोर्शन में आज हम क्या करने जा रहे हैं कि जो हमने कॉन्सेप्ट शुरू किया हुआ है ना, इस्म फाइल इस्म मफऊल का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो हम उसको आज कंक्लूड करेंगे। ठीक है, ये फाइनल हो जाएगा हमारा, और इसमें आज हम क्या करेंगे, ये जो हमारा सेट नंबर 3 है उससे बनाएंगे दौराबा से हम दारिब मदरूब दर, वो जो हम इस्म फाइल इस्म मफऊल और मस्दर का कॉन्सेप्ट हमने स्टार्ट किया हुआ उसको कंप्लीट करेंगे। और ये हमारे सेट नंबर 4 है, इसको समिया का जो सेट है इससे हम सामे मस्मू बनाएंगे, आलिम मालूम बनाएंगे और आमिल मामूल बनाएंगे। इसके अलावा आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यू कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, इसको आने वाले कोर्सेज में मजीद बढ़ाएंगे। हम मोनस के अफ़आल भी आज सीखेंगे। मोनस का हमें कितना पोर्शन सीखना है टेबल्स में, उसको इंशाल्लाह देखेंगे। बहुत थोड़ा सा, जैसे हमने पहले कुछ टेबल्स में मोनस का एक एक लफ्ज सीखा था, आज भी हम हर टेबल में मोनस का एक एक वर्ड ऐड करेंगे। इसके अलावा नुकाते तालीम तो एज यूजुअल है और कुछ न्यू वर्ड्स हैं हमारे पास। तो पिछले सबक में भी हमने 2-3 आयत के बिल्कुल छोटे छोटे से टुकड़े और कुछ 1 या 2 हदीस हमने की थी, तो उसको देख लेते हैं। एक तो हमने कुरान की एक आयत थी, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र, इसके बारे में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने कुरान को आसान कर दिया जिक्र के लिए। फिर एक हमने हदीस पढ़ी थी, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम्हें से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। ये हदीस पढ़ के हमें यकीनन बहुत खुशी हुई थी कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें बेहतरीन लोगों में किसी न किसी तरह से शुमार किया हुआ है। और
سب سے اہم بات تھی کہ نیت جو ہے وہ سب تمام اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ نیتوں پر ہے. تو انما الاعمال بالنیات، یہ بھی صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، اور یہ آپ کو یاد ہوں گی یہ چیزیں، یہ چھوٹی چھوٹی آیات و احادیث اگر نہیں بھی جاتے ہیں تو آپ لوگ ضرور ان کو اب یاد کر لیں کورس کے ساتھ ہی. بلکہ اس کورس میں آنے والی اگر کوئی نیا ذکر یا تسبیح یا دعا تھی تو وہ آپ نے ضرور اس کو زبانی یاد کر لینا. ہم تو آپ سے نہیں سنیں گے کسی کوئز میں، لیکن یہی موقع ہوتا ہے کہ آپ ایسی چیزیں یاد کر لیں تو وہ آگے ریفرنسز دینے کے لیے اور ان میں سے اسباق حاصل کرنے کے لیے بہت کام آتی رہتی ہیں. آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. آج کے سبق میں ہمارے لیے کیا ہے کہ قرآن سیکھنے کا جو بہترین انداز ہے نا، اس کے لیے 3 پوائنٹس بتائے جا رہے ہیں. ایک تو یہ کہ بار بار دعا کریں، رب زدنی علما کی دعا سیکھیں گے. یہ دعا کس نے کس کو سکھائی اس کے بارے میں جانیں گے. وسائل کا استعمال، الذی علم بالقلم، یہ بھی قرآن کی ایک آیت کا ٹکڑا ہے سورۃ العلق کا. دیکھیں گے کہ اس میں ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے، اس کے ذریعے ہمیں کیا سمجھایا جا رہا ہے. اور مسابقت کا جذبہ، ایکم احسن عملا، یہ بھی قرآن کی ایک آیت کا ٹکڑا ہے. ویسے کوئی بتا سکے گا کہ یہ دعا آپ کا کیا خیال ہے کس نے کس کو سکھائی ہوگی؟ کچھ آئیڈیا ہے بفور وی پروسیڈ فردر کہ آگے جا کے تو کھل ہی جائے گا نا، پتہ چل ہی جائے گا. ویسے اگر کوئی بتانا چاہیں کسی کے علم میں ہے یہ دعا، یہ کیا؟ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائی. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اور دوسری سسٹر جو کہہ رہی تھی وہ بھی بتا دیں، کوئی ریفرنس ہے؟ یہی اللہ تعالیٰ نے حضور سے جب ان پہ وحی نازل ہوئی تھی تو ان سے وحی نہیں یاد ہو رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آیت نازل کی کہ آپ اس کو پڑھیں اور قرآن پھر آپ کو یاد ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. یہ ہے کہ وہی یاد ان کو ہوتی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا جس کو کہتے ہیں کہ اینکشس ہوتے تھے، فکر ہوتی تھی ان کو کہیں میں بھول نہ جاؤں، میں جلدی جلدی اس کو دہراؤں، اس کو بہت جلد لینے کی کوشش ہوتی تھی اوبیسلی ان کی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تسلی بھی دی تھی اور کہا تھا کہ آپ سے پھر دعا کریں اور آپ کو جو وہی یاد کروانا ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، یہ آیت تھی. انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں. یہ آبی کی سورۃ الطٰہٰ کی آیت نمبر 114 ہے. اس سے پہلے کا بھی کچھ بیک گراؤنڈ ہے، اس کو آپ خود سے پڑھ لیجیے گا. آگے آئے گا بھی سلائڈ میں وہ تھوڑا سا لکھا ہوا. دعا بیسیکلی کیا تھی؟ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا. اس کو سنیں ذرا، چھوٹی سی دعا سنیں. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا. تو بچپن سے ہم نے یہ دعا پڑھی، یاد کی. ایگزام سے پہلے ہمیں کہا جاتا تھا اس کو پڑھیں اور اس طرح سے. تو بہرحال اس کی میننگ کو دیکھتے ہیں. رب 3 تو الفاظ رب ہے، زدنی علما. تو رب کا کیا مطلب ہے؟ اس کو دہرا لیتے ہیں کہ ہر چیز کا خیال رکھتے ہوئے پرورش کرنے والی ہستی، جو کہ ہمارے پورے جسم کا، ہمارے خلیات کا، ہمارے حالات، کیفیات، ایوری تھنگ کا خیال رکھتے ہیں. یہ خلیے ہیں. یہ تو خلیے یعنی دا سیلز، باڈی میں جتنے بھی سیلز. کہنے کا مطلب اس سے کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ذرے سے لے کر جو کمال تک پہنچانے والی ذات ہے وہ رب ہے. زدنی، زیادہ کر مجھے. یہ کیا ہے؟ 2 ٹکڑے. یہ زد فعل امر ہے. جیسے ہم پڑھے نا صلی علی، یا پھر ہم پڑھے ہیں ربنا آتنا میں آتی پڑھتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے سے فعل امر ہوتے ہیں. یہ ہم اگلے QC2 میں انشاءاللہ یہ والا ہم فعل بھی پڑھیں گے ڈیٹیل سے. لیکن ابھی آپ سمجھ لیجئے کہ یہ فعل امر ہے. اور یاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم حکم تو نہیں دے سکتے، تو ہم اس کے لیے کیا کہتے ہوتے ہیں کہ فعل امر کو جب اللہ تعالیٰ کے لیے یا کسی بھی بڑے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ گزارش. ویسے تو چلیں امر کا جنرلی میننگ ہوتا ہے حکم دینا، لیکن ہم اللہ تعالیٰ سے جب کوئی ریفرنس سے بات ہو تو گزارش. اچھا، یہ جو ہے نا اصل میں زد اور پلس یا ہے. جس طرح ہمارے پاس تھا نا ربی تھا، ربو ربہم، ربو کا ربی، میرا رب. تو یہاں پہ بھی ہے کہ زیادہ کر مجھے. تو اصل میں ہے زد پلس یا، لیکن یہ نون جو ہے وہ آ جاتا ہے، ایک ایڈیشنل نون آ جاتا ہے جب یہ فعل کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. جب یہ چھوٹی یا بیسیکلی فعل کے ساتھ استعمال ہوتی ہے تو ایک ایکسٹرا نون آ جاتا ہے. اس کے بارے میں انشاءاللہ اگلے کورسز میں پڑھیں گے. آپ اس کا میننگ تو سمجھ ہی رہے ہیں نا کہ زدنی یہاں سے دیکھیں 1+1 یہ 2 ٹکڑے ہیں. زیادہ کر مجھے. کس میں زیادہ کر؟ علم میں زیادہ کر. کیسے؟ یعنی یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا زبر ہے اس کے اوپر، اس کا مطلب ہے کہ یہ اس فعل کا یہ آبجیکٹ ہے. اس پہ زبر ہے نا تو آبجیکٹ ہوتا ہے نا. تو اس کا مطلب ہے کہ جس چیز میں زیادتی کی دعا کی جا رہی ہے وہ چیز ہے علم، اس لیے اس کے اوپر زبر آ گئی. اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب کتاب بن لکھتے ہیں تو یوں لکھتے ہیں، اور جب کتاب بن لکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہمیں
ज़बर डालने के वक्त हमें एक एडिशनल अलिफ लगाना पड़ता है। तो दिस इज द केस, सेम केस हियर, यहाँ पे हमें अलिफ लगाना पड़ा। बेसिकली ये लफ्ज इल्म ही है, ठीक है, ये इल्म का लफ्ज ही है। तो ए मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म है। तो ये दुआ अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई, बिलखुसूस कुरान को याद करने और सीखने के लिए। और ये इस आयत का पूरा हिस्सा है जिसमें कहा जा रहा है वला तअज्जल, वो उजलत से निकला है लफ्ज कि कुरान को लेने में जल्दी ना कीजिए, आपको ये जो वही है ये हम आपको याद करवा देंगे, सिर्फ आप ये कहें कि कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा। अब एक दो पॉइंट्स दिए गए हैं कि ये दुआ आपने कैसे मांगनी है, कितनी आपने डेप्थ के साथ, रेवरेंस के साथ कैसे आपने अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है। जाहिर है कि दुआ जिस अंदाज से हम मांगेंगे फिर कबूलियत के चांसेस भी मे बी वैसे ही हों। बताया गया कि एक शख्स जिसका कल ऑपरेशन होने वाला है वो कैसे दुआ मांगेगा, ठीक है, यानी या कोई भूखा है, बहुत ज्यादा भूखा है तो वो कैसे दुआ मांगेगा। एक तो होता है ना कि आपने अभी एक बहुत अच्छा मील खाया, खाना खाया, अभी नेक्स्ट खाना भी, ठीक है, आपने कुछ क्या इतनी दुआ मांगनी है, मांग भी लेंगे तो आप बहुत हल्की फुल्की सी दुआ मांगे। लेकिन अगर आपको खाना मिला नहीं है, कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं या कोई, या ऑपरेशन की जैसे मिसाल दी, तो कोई बीमार होगा तो कितनी वो दिल की गहराई से रो रो के दुआ मांगेगा, तड़प से, शिद्दत से, दिल से, और बार बार मांगेगा। अच्छा, तो इसीलिए ये दुआ हमें बार बार मांगनी है, और नमाज से पहले मांगे, बाद में मांगे, या फिर आयतुल कुर्सी के बाद। अच्छा, ये क्यों कहा गया आयतुल कुर्सी के बाद? क्योंकि आयतुल कुर्सी में भी ना इल्म का जिक्र है ना, वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही। तो जैसे इल्म का जिक्र है तो हमारा ज़हन इस तरफ जाना चाहिए कि अच्छा, इल्म के लिए तो बहुत प्यारी दुआ है, छोटी सी दुआ है, तो मैं उसकी ज्यादती की दुआ मांग लूं ना। जस्ट ये कि आपकी एक रूटीन बन जाए, वैसे इसका इससे कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है। लेकिन चूंकि हम वो थोड़ा सा ये ना कि अगर हम नमाज से पहले, बाद में कोई ऐसा टाइम मुकर्रर कर लें तो हम इस दुआ को भी भूलेंगे नहीं ना, हर रोज हर वक्त दिन में 5 टाइम्स एटलीस्ट हम कर लिया करें। ये चलते फिरते हुए या कोई भी किताब आपने खोली, कोई भी आप अपना काम करने लगे हैं तो आप ये दुआ मांग लें। तो दुआ में देखें कि अल्लाह मुझे जहालत की बीमारी से निजात दे, यानी कुरान ही जब समझ में नहीं आएगा तो ये जहालत ही होगी ना। तो जहालत क्या है, जोहल क्या होता है, किसी चीज से बिल्कुल गाफिल होना, बेखबर होना, पता ही ना होना। तो ए अल्लाह मुझे इल्म अता फरमा, और सबसे अहम इल्म क्या है, वो तो कुरान का इल्म है। यानी दुनिया के तमाम उलूम बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़रूरी हैं, हम ज़रूर वो हासिल करें इंशाल्लाह, हम कर रहे हैं सब लोग। लेकिन कुरान का इल्म जो है वो सबसे अहम इल्म है, वो करते रहें साथ साथ, और बाकी सब कुछ चलता रहेगा, उसमें बरकत ही होगी इंशाल्लाह। तो दुआ के साथ हमें कुरान को समझने की कोशिश में वक्त भी लगाना है, एक तो कोशिश करनी है और एक वक्त लगाना है। ये नहीं, सिर्फ ये नहीं है कि दुआ करके हम बस बैठ जाएं कि खुद ही इल्म हमारे अंदर आ जाएगा, ऐसा तो नहीं होता। दुनिया के कामों में, दुनिया में कुछ भी हमने अचीव करना है, कोई भी टारगेट अचीव करना है, तो हम ऐसे तो नहीं करते ना कि सिर्फ दुआ मांग के तो हम उसी पे रिलाई कर रहे, दुआ पे। अच्छा, इल्म हमने क्यों हासिल करना है? ताकि उस पर अमल हो। अमल कैसा करना है? इनफरादी भी करना है, इज्तिमाई भी करना है, और फिर इसको फैलाना भी है। ये सारा वो जो तबलीग का हमारा जो एक है ना, हमारा ऑब्जेक्टिव। अच्छा, कुछ एक नोशन है या कुछ लोगों में ये बात थोड़ी सी वो होती है, वो कहते हैं कि जितना इल्म है ना उसी पे अमल कर लें तो काफी है, उस पर तो अमल होता नहीं, मजीद इतना इल्म हासिल करने का, इतनी गहराई में जाने का, फिर तो शायद और भी गुनाह होगा कि इतना इल्म था और अमल नहीं किया। तो ये तो कोई पॉइंट नहीं है ना। ऐसा तो हम दुनिया के मामलात में तो हम यूं नहीं करते, हम कभी यूं कहते हैं कि जितना माल है उसी पे गुजारा कर लें। हम सबको ख्वाहिश होती है मजीद की, जॉब में तरक्की करने की, बिजनेस में आगे बढ़ने की, या और भी अपने स्टेटस के हवाले से, या अपनी एजुकेशन के हवाले से। डिग्रीज आफ्टर डिग्रीज हम लोग लेते हैं ना, और उस पे इतना इतना हमें होता है कि आगे बढ़ना है, मुकाबला करना है। तो दीन के इल्म में भी मुकाबला करना है आगे हम, बल्कि वो मुसाबकत के हवाले से भी एक हम आयत पढ़ेंगे। तो तसव्वुर एहसास और दुआ का लोगो भी आपको दिखा रहे हैं, ये लोगो है, इस लोगो के ऊपर आप अप्लाई करें इस दुआ को कि रब्बी, ए मेरे रब, जिदनी, ज्यादा कर मुझे। ये नी जो है ना, नी आपको बता रहे हैं, असल में तो ये छोटी या बता रहे हैं कि ये मुझे है ना। और मैंने बताया था कि नी जो, नून जो है ना, ये एडिशनल होता है, फेल की वजह से लगता है। रब्बी के बारे में भी याद है आपको, कहीं हमने कहा था कि इसके साथ एक या ड्रॉप होता है ना, या, और एक इसके साथ छोटी या होती है, वो भी ड्रॉप होता है। ये वो वाला रब्बी है जो हमारे टीपीआई में यहाँ पे रब्बी आता है, ठीक है। लेकिन यहाँ से इस या को जब ड्रॉप करते हैं तो ये जो जेर है ये हमें बताती है कि यहाँ पे एक या था। और ये या, अलिफ या जो है ना, ये ए के लिए होता है, पुकारने के लिए होता है। ये हमने पहले भी कई मरतबा डिस्कस किया। और इल्मा की जबर से आप याद रखेंगे कि ये वो चीज है जिसमें जाती की दुआ कर रहे हैं। और अलिम, सिखाइए, आपके पास इस वक्त जो भी है उसको ये दुआ सिखाइए, किसी बच्चे को सिखाइए। एक और छोटा सा आज के मौजू का जो दूसरा हिस्सा है
قلم اور سارے وسائل کا استعمال کیجیے. دیکھیے قلم کی اہمیت کتنا زیادہ ہم آپ کو کہتے ہیں نا, وہ جو اکتب کہتے ہیں نا, علم اکتب, تو آپ کیسے لکھیں گے؟ قلم سے لکھیں گے. تو دعا ہے, ایک آیت ہے, الذی علم بالقلم, الذی جس نے, علم سکھایا, بالقلم قلم کے ساتھ, الذی یہ کیا ہے؟ سورۃ الملک کی ایک آیت ہے, چلیے اس کو ذرا سنتے ہیں. تو چھوٹی سی ہے, الذي علم بالقلم. تو یہ کیا ہے؟ سورۃ العلق کی, سورۃ العلق کی آیت نمبر 4 ہے. یہ سورۃ العلق کی آپ کو یاد ہی ہوگا, جو پہلی 5 آیات ہیں اس کے بارے میں روایت کے مطابق یہ جو آغاز وحی میں جو سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول شروع ہوا تھا, تو یہ پہلی 5 آیات آئی تھیں. تو اس میں سے یہ نمبر 4 آیت ہے, جس کے آگے اور پیچھے سے آپ ویسے پڑھ لیجئے. جہاں پہ جو ہم نے 3 الفاظ کو سمجھنا ہے, اللہ سے جس نے, علامہ سکھایا, بالقلم قلم سے. تو اللہ سے یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ ظاہر ہے کہ کس نے سکھایا؟ اللہ تعالیٰ نے سکھایا. ٹھیک ہے, کیونکہ پیچھے بات ہو رہی تھی نا, اقرا بسم ربک الذی خلق, تو یہ وہ الذی اس رب کی طرف ریفر ہو رہا ہے. تو الذی کا مطلب ہوتا ہے وہ جو یا جس. بیسیکلی یہ کنیکٹنگ ورڈ ہوتا ہے. ہم اس کی جمع بھی پڑھ چکے ہیں. یاد ہے کسی کو اس کی جمع کیا تھی؟ الذین. اور یہ کہاں پہ پڑھی تھی؟ صراط الذین. ٹھیک ہے, سر الذی الذین قرآن میں بہت مرتبہ آیا. اس کا ڈیٹا ذرا دیکھیں نا, اتنی مرتبہ تو یہ قرآن میں یہ ورڈز آئے ہیں, الذی الذین, وہ جو سب کنیکشن کے لیے ہوتا ہے. پیچھے کوئی بات ہو رہی ہے نا, تو الذی کے ساتھ یا الذین کے ساتھ اس بات کو آگے سے, اس جملے کو اگلے جملے سے کنیکٹ کرتے ہیں. علامہ, اچھا علامہ کا ورڈ آپ کہاں پڑھ کے آئے؟ ابھی پچھلے ہی لیسنز میں آپ نے پڑھا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. آج بھی ہم نے اس کو دہرایا. یہ ایک حدیث تھی, ٹھیک ہے, صحیح بخاری کی ایک حدیث تھی. تم میں سے بہترین وہ ہے جو سیکھے قرآن کو اور سکھائے. تو یہ سیکھنا تھا, یہ ہم نے کہا تھا کہ جس میں یہ تا سے آتے ہیں, یہ تھوڑا سا مشکل ورڈ ہے نا, تا بھی ایڈیشنل ہے, تو اس لیے سیکھنا تھوڑا سا مشکل کام ہوتا ہے. ٹیبلز یاد کرنے پڑتے ہیں, کوئزز دینے پڑتے ہیں, ٹیسٹ دینے پڑتے ہیں, تھوڑی سی انگزائٹی ہوتی ہے. اس کے بعد جو سکھانا ہے وہ نسبتاً پھر آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ کو اس وقت کافی حد تک آتا ہوتا ہے. تو علامہ جس نے سکھایا, ٹھیک ہے. اور اس کے لیے ہم نے یہ دیکھا تھا نا کہ تعلم کے لیے یہ ایسے تھا کہ یہ تعلیم یعنی علم اندر آ رہا ہے آپ کے, آپ اس کو ابزارو کریں اس علم کو. اور علامہ کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو سکھا رہے ہیں. تو علم اصل میں دونوں میں علم کا ہی روٹ ورڈ پایا جاتا ہے. صحیح. اچھا, جس نے سکھایا, کیسے سکھایا؟ قلم کے ساتھ سکھایا. تو اس کے 2 ٹکڑے دیکھ لیجئے, یہاں پہ آپ کو 2 ٹکڑے بتائے ہوئے ہیں, ایک ہے بی اور ایک ہے القلم. ٹھیک ہے, یہ بی کے ساتھ یہ پھر نا ایسے لکھنے کا انداز ہوتا ہے کہ بی کے ساتھ جو یہ القلم کا یہ الف ہے, اس کو اس کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے یوں کر کے, ایسے جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے. صحیح. تو بالقلم یعنی قلم سے. اور یہ قلم دیکھ لیجیے آپ, قلم کی اہمیت کے بارے میں دیکھیے. اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا تھا کہ تقدیر لکھ دو سب لوگوں کی, تو قلم بہت امپورٹنٹ ہے. قلم کے ساتھ علم محفوظ ہو جاتا ہے, علم پختہ ہو جاتا ہے. جو لکھتا ہے اس کو بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں. دیکھیے آپ کو کہا جا رہا ہے کہ فوراً قلم اٹھا لیجیے, وعدہ کیجیے کہ اے اللہ تیری کتاب کے لیے قلم استعمال کروں گا, تیری کتاب کا علم حاصل کرنے کے لیے. آپ نے لاکھوں کروڑوں الفاظ ابھی تک لکھے ہوں گے اپنی لائف میں, کتنا کچھ ہم نے لکھا ہوگا. بچپن میں بھی ہمیں کہا جاتا تھا کہ آپ لکھ کے یاد کریں, میمورائز کرنے میں ہیلپ ہوتی ہے. بلکہ آج کل میں دیکھ رہی تھی کہیں پہ کہ حفظ کی کوئی میں ٹیوٹوریل وغیرہ دیکھ رہی تھی, تو وہ ایک عالم تھے, وہ اپنے طلباء کو بہت تاکید کر رہے تھے کہ آپ جتنا حصہ آج کے دن میں حفظ کریں اس کو لکھیں بھی. یعنی بڑی مجھے لگی بات اچھی کہ ایک تو قرآن لکھنے کا بھی ساتھ ساتھ ہی وہ ہو جائے گا. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ ان الفاظ کو لکھیں گے جو جتنا سبق آج آپ نے یاد کیا نا, تو اس کو باقاعدہ زیر زبر کے ساتھ آپ لکھیے. تیز تیز لکھنے کی عادت بھی ہو جائے گی, ثواب میں بھی اضافہ. اور پھر سب سے بڑی بات یہ تھی کہ آپ کے ہاتھ استعمال ہوں گے, آپ کی آنکھیں استعمال ہوں گی, فوٹو امیج بنے گا. یہ میں نے بہت عرصہ پہلے میں نے یہ بات پڑھی, اور اب جب اس لیسن کو پریپیئر کری تھی تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے بھی ہمیں یہی بتایا ہوا ہے کہ آپ نوٹ بک پہ لکھیں, شوق سے اخلاق کے ساتھ لکھیں, قرآن کے نوٹس بنائیں. اور آگے بھی آئے گی بات کہ وہ جو میں بات کہہ رہی تھی کہ کس طرح سے جب جسم کے سارے جو فیکلٹیز کو آپ یوز کرتے ہیں تو وہ کیسے امپرنٹ ہو جاتی ہے چیز ہمارے اندر. تو دنیا کے علم کے لیے ہم اتنا کچھ لکھتے ہیں. ہم میتھمیٹکس میں فارمولاز یاد کرنے کے لیے, کیمسٹری میں, ہر چیز میں ہم کتنی چیزوں کو لکھ کے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں یاد ہو جائے. تو دیکھیے اب وہ جدید تحقیق کے مطابق بتا رہے ہیں کہ لکھنے سے سیکھنے کا عمل کافی مؤثر ہو جاتا ہے, افیکٹو ہو جاتا ہے. آپ کو لکھنے سے پہلے غور سے پڑھنا ہے, سننا ہے, پھر آپ لکھتے ہیں تو دماغ, آنکھ, ہاتھ کی انگلیاں سب مل کر اور باقی باڈی
بے شک خاموش ہے لیکن بہرحال باڈی اوبیسلی اکٹھی ایک وہ یونٹ ہے, تو اس سارے کے اوپر ہی میں بھی اس کا کچھ ایسا اثر ہوتا ہے کہ وہ چیز آپ کے اندر جو ہے وہ انٹرنلائز ہو جاتی ہے. اس طرح جو ہے سارا جسم علم حاصل کرنے میں لگ جاتا ہے, پورا جسم یعنی علم حاصل کرنے میں لگ جاتا ہے. تو کتنی بڑی سعادت بھی مل رہی ہے, بینیفٹ بھی مل رہا ہے. اور یہ کوئی جو یہ نصیحت ہے ہمارے لیے کوئی عام نصیحت تو نہیں ہے, یہ تو قرآن کا حصہ ہے. اور اللہ تعالیٰ جس نے سکھایا قلم سے, تو علم کو سیکھنے کے لیے, اس کو پختہ کرنے کے لیے قلم کا استعمال بہت زیادہ ہم لوگ یہ جو علم آپ کو کہتے ہیں سکھائیے, اور جو اکتب لکھا ہوا آتے ہیں. تو اب آپ دیکھیے کہ جیسا کہ کورس کے شروع میں بھی بات ہوئی تھی کہ ان چیزوں کے بارے میں اینڈ میں بھی آپ کو کافی زیادہ تاکید ملے گی. تو اس لوگوں کے اوپر دیکھیے اس چیز کو دعا کے انداز میں مانگیے, اپنا احتساب کریں کہ کیا میں واقعی قلم کا استعمال کرتا ہوں, لکھتا ہوں. پلان بنائیے اپنی بہتری کے لیے, اپنے علم کی پختگی کے لیے تبلیغ کیجیے. کئی دفعہ اسٹوڈنٹس ہمیں کہتے ہیں کہ جب ان کو گروپ میں کچھ ایکٹیویٹیز کرواتے ہیں, اسائنمنٹس دیتے ہیں پریکٹس کے لیے, تو وہ کہتی ہیں کہ ہم آپ کو وائس نوٹ سے ویسے سنا دیتے ہیں لیکن ہم سے لکھا نہیں جاتا. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی بہتر ہے کہ آپ لکھیں. اب تو آن لائن کلاسز ہیں, آپ کی سارے ہوم ورکس بھی بالکل آپ نے صرف بٹنس کو پریس کرنا ہے اور آپ نے سبمٹ کر دینا ہے. تو میرا تو خیال ہے کہ لکھنا بہت اچھا ہے. میں اپنی کلاسز میں مجھے کوئی بھی آفیشیلی ہوم ورک نہیں دیا جاتا ہوگا. اب ہماری کلاسز اس ٹائپ کی ہوتی ہے جو بڑی کلاسز ہیں, لیکن میں تو لکھنے کا اپنا سلسلہ جو ہے نا میں نے بالکل اسی طرح سے رکھا ہوا ہے نا. نوٹ بکس بناتی ہوں, لکھتی ہوں, باقاعدہ نوٹس بناتی ہوں. یہ نوٹس آپ کے اتنے قیمتی ہوتے ہیں. آپ دیکھیں گے کبھی اسٹوڈنٹ لائف میں بھی کسی اور کے ہاتھ کے نوٹس اگر ہمیں کبھی مل بھی جاتے تھے تو اس کا وہ بینیفٹ تو نہیں ہوتا جو کلاس میں ہم نے ایک ایک بات ٹیچر کی نوٹ کی ہوئے خود اپنے ہاتھ سے اپنی ہینڈ رائٹنگ میں لکھا ہوا ہے, اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے. تو اس کورس کے حوالے سے بھی اب تک آپ نے جتنے نوٹس بنائے ہیں آپ ان کے اوپر توجہ دیں. اگر نہیں بھی بنائے تو آئندہ سے اس چیز کی روٹین بنا لیں, آپ اپنے نوٹس بنائے کریں. اگر جن لوگوں نے نوٹس بنائے ہوئے ہیں وہ جب ان کا امتحان وغیرہ نزدیک آتا ہے ان کو اس سے تیاری میں بہت مدد ملتی ہے. اپنے ہاتھ کے نوٹ سے اس کو آپ امپروو بھی کر سکتے ہیں, ان کو آپ میٹ بھی کر سکتے ہیں. جب یہ گیپ کا پیریڈ آتا ہے اگلے کورس, جب تک اگلا کورس اناؤنس نہیں ہوتا, آپ پچھلے کورس کی ریویژن کر سکتے ہیں, آپ اپنے نوٹس کو بہتر بنا سکتے ہیں, تو شیئر بھی کر سکتے ہیں لوگوں سے. تیسرا حصہ کیا تھا آج کے جو اسباب جو ہم دیکھ رہے ہیں موضوعات میں سے, کہ مسابقت کا جذبہ رکھیے. مسابقت کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے آگے نکلنا کسی سے نا. سبق بھی یہی ہوتا ہے نا, اگلا سٹیپ بڑھنا. ٹھیک ہے, یہ اسی سے نکلا ہے. تو سورۃ الملک کی آیت نمبر 2 ہے ایکم احسن عملا, کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. سنتے ہیں پہلے اس کو, اس کا پہلا حصہ بھی دیکھ لیجیے. الذی خلق الموت والحیات یہ وہ ہے لیبلوکم, جیسے ہوتا ہے نا لی یدبروا, اس طرح سے یہ لی ہے اور پھر ہے یبلوکم. یہ اس طرح سے ورڈز ہیں, 3 ورڈز ہیں. خیر یہ آپ کے کورس میں نہیں ہے, یہ آپ نے صرف سننا ہے اور اس کو ہم نے سمجھنا ہے بلو کلر میں. ایکم احسن عملا, کون تم اس سے بہتر ہے عمل کے اعتبار سے. تو اس کو بھی ذرا سنتے ہیں, اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. تو 3 الفاظ پہ مشتمل آیات ہیں اور بہت بڑے بڑے ان میں پیغامات ہیں. ایکم, کون تم میں سے, 2 ٹکڑے ہیں, ایک ہے ایو اور ایک ہے کم. ٹھیک ہے, ایو کا مطلب ہوتا ہے کون. یہ اسی طرح سے استعمال ہوتا ہے, کوشچننگ سٹائل میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کمبائن ہو کر ہی آتا ہے کسی چیز کے ساتھ. تو ایو کم جس طرح ہم نے پہلے پڑھا تھا خیرکم, کون تم میں سے بہتر ہے, تو ایو کم کون تم میں سے, یہاں پہ ہے ایو پلس کم. اور یہ کم وہی ہے جو اٹیچڈ ہوں والا ٹیبل تھا. تو اٹیچڈ کا اٹیچڈ کم اس طرح سے, جو جس کے ساتھ کچھ نہ کچھ لگتا تھا, جس طرح ربو کا ربکم, اس طرح سے یہ وہ والا کم ہے. تو کون تم میں سے احسن ہے یعنی بہتر ہے. دیکھیں اس کا روٹ ورڈ بھی بتا رہے نا, حسین, حسن بھی اسی سے ہے, خوبصورتی یا بہتری. تو اس کا مطلب ہے بہتر ہوگا. کیسے؟ حسن کا مطلب ہوتا ہے نا اچھا, نام بھی ہوتا ہے حسن, حسن عربی میں تنوین ہوتی ہے آخر میں. تو احسن کا مطلب ہوتا ہے زیادہ اچھا یا بہتر. جیسے ہم نے اذان وغیرہ کے اسباق میں بھی دیکھا تھا کہ کبیر ہوتا ہے, تو کبیر سے جو آگے سپرلیٹو ڈگری بنتی ہے وہ ہوتا ہے اکبر, یعنی بڑا, پہلے بڑا پھر زیادہ بڑا. اسی طرح صغیر سے اصغر, اور اسی طرح حسن سے احسن. ٹھیک ہے نا, ان سب کے اوپر بیسیکلی کیا ہوتی ہے, تنوین ہوتی ہے. اور جب یہ اس طرح بنتا ہے تو پھر یہ یوں بن جاتا ہے. اچھا, حسن سے حسن ہوتا ہے صرف اچھا, حسن ہوتا ہے زیادہ اچھا. تو یہاں پہ
बताया जा रहा है कि किस एतबार से, अब देखिए ना कौन अच्छे हैं आप में से, माल के एतबार से, अखलाक के एतबार से, मतलब किसी भी एतबार से कोई हो सकता है ना, कोई किसी से अच्छा, तो बता रहे हैं कि कौन तुम में से बेहतर होगा अमल में, यानी अमल के एतबार से या अमल के हवाले से। तो यहाँ पे भी अमल के ऊपर आप जबर देख रहे हैं कि अमल जो है यहाँ पे इसका बताया जा रहा है कि इस चीज में कौन जो है तुम में से बेहतर है। और अमल की जमा अमाल, ठीक है, ये वाला अमल और ये वाला अमल एक ही वर्ड है, सिर्फ ये है कि जब उसको जबर दी गई तो यहाँ पे एक एडिशनल अलिफ लगा दिया जाता है, ऐसे जैसे मैंने आपको किताबन की मिसाल दी। तो अमल से जमा बनेगी अमालुन, और इन्नमल अमालु बिन्नियात, अभी तो हमने पढ़ा था लास्ट लेसन में और आज भी इसको रिवाइज किया। तो अमाल ये सारे अब हमारे जाने पहचाने लफ्ज हो गए, बल्कि देखिए अमल के बारे में तो अभी हमने अमल का टेबल भी कर दिया, आज इसको वहां पे टेबल में भी थोड़ा सा इसको देखेंगे। क्या असबाक है हमारे लिए कि किस हवाले से कोई अच्छा है, नमाज पढ़ते हुए आप में से कौन सबसे अच्छा है, यानी कौन कितनी अच्छी नमाज पढ़ता है, घरों में अपने घर वालों के साथ कौन कितना अच्छा सलूक करता है, कितने अच्छे अखलाक से पेश आता है, ऑफिस में कौन अच्छी डीलिंग करता है, फेयर डीलिंग्स करता है, कितना पोलाइट है, कितना ऑनेस्ट है, इनफरादी कामों में जैसे नमाज रोजा जिक्र वगैरह, फिर इज्तिमाई कामों में उम्मत की इस्लाह करने में कोई है आप में से जो कहे कि मैं दूसरे से बेहतर हूँ, दावत देने में, अमर बिल मारूफ करने में, नहीं अनिल मुनकिर करने में, अच्छाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, इन चीजों में कौन अच्छा है। हम मतलब क्या इसमें मुसाबकत का जज्बा रखते हैं, क्या इन चीजों में हम एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर जो है वो अपना कुछ परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं। बाज़ वक़्त आपने देखा होगा कि कुछ लोग नमाज पढ़े होते हैं, उनकी नमाज बहुत उम्दा होती है, बहुत खूबसूरत होती है, एकदम से मोटिवेशन मिलती है, इतनी खुशबू से कुछ लोग इतनी मोहब्बत से नमाज पढ़ते हैं वाकई। तो आप खुद को फिर इम्प्रूव करने के लिए आप कोशिश करते हैं कि मैं भी इस तरह से नमाज पढ़ूं। इसी तरह कुछ लोगों का इखलाक, रवैया, बातचीत का अंदाज, ओवरऑल उनकी जो पर्सनालिटी है वो इतनी इम्प्रेसिव होती है, सॉफ्ट स्पोकन है या वैसे हेल्पफुल हैं, पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं उन लोगों से। तो देखें इन चीज़ों से फिर क्या होता है कि पूरी यानी इज्तिमाई तौर पे भी सबको ही बेनिफिट मिलता है। तो इस चीज़ में जाहिर है कि सब लोग कोशिश करें एक दूसरे को देखकर और कुरान और अपने दीन के अहकामात के मुताबिक एक दूसरे से बेहतर होने की कोशिश करें। देखिए एक और बात भी है कि जो मुसाबकत का जज्बा है ना, अब जैसा क्लास के हवाले से भी बात आ गई कि यहाँ इस क्लास में कौन सबसे अच्छा है, यानी आप एज स्टूडेंट्स compete करें एक दूसरे के साथ। और ये जो कंपटीशन है, ये जो मुसाबकत का जज्बा है, it should be very healthy and positive। इसमें हसद या रकाबत वो चीज नहीं होनी चाहिए। मतलब ये कि हमने एक दूसरे से अच्छा बनने की और आगे बढ़ने की कोशिश तो करनी है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि हमने खुद ही अच्छा बन जाना है और दूसरों के बारे में यानी कुछ नहीं सोचना। जबकि हमारे पूरे कोर्स में हर वक्त एंड में जो तबलीग का जो एलिमेंट है वो कितना ज्यादा बताया जाता है कि जो कुछ भी आपने सीखा, जो भी आपने समझा, आपने बताना है, तबलीग करनी है। तबलीग कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप किसी तबलीगी जमात का हिस्सा होंगे या कोई आपका ऐसा कोई तबलीग का कोई ऐसा सिस्टम होगा तो आप उसका हिस्सा बनेंगे। तबलीग का मतलब है बलगा से निकले ना, ये फेल बलगा का एक फेल है, इसका मतलब है पहुंचा देना। तो हमने एक वो शायद हदीस भी पढ़ी थी कि बल्लिगु अन्नी वलाउ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से चाहे कोई एक ही आयत क्यों ना हो, यानी कोई एक बात भी आपने सीखी है तो मेरी तरफ से जब सीख ले तो उसको आगे पहुंचा दो। और उसके लिए हमने ये भी पढ़ा था कि हमें आलिम बनने का इंतजार नहीं करना कि हम बहुत कुछ सीख लेंगे तो फिर हम सिखाना शुरू करेंगे। हम रोजाना जो कुछ भी सीख रहे हैं हम सिखा दें। इसके लिए कहीं पे ये नहीं लिखा हुआ कि आप पहले बहुत ज्यादा इल्म हासिल कर लें तो फिर आप सिखाने का प्लान बनाएं, ऐसा नहीं है। तो अल्लाह ताला देख रहे हैं, सबसे अच्छा सीखने की कोशिश कीजिए। यानी इस क्लास में भी जो हम ये जो क्विज़ेस हैं, ये जो भी आप लोगों का एक ये मैकेनिज्म होता है हमारा आपको आगे प्रमोट करने का कुछ भी, ये तो एक इसीलिए होता है कि सब लोग थोड़ी कोशिश करें, मेहनत करें, एक दूसरे से इंस्पिरेशन लें और मजीद अपने आप को इस इल्म में बेहतर बनाएं और एक पॉजिटिव और हेल्थी कॉम्पिटिशन के साथ चलें। तो तसव्वुर के साथ, एहसास के साथ और दुआ के साथ प्रैक्टिस करें कि अय्युकुम कौन तुम में से अहसनु बेहतर होगा अमल। अच्छा इसका पिछला हिस्सा याद है ना, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि मैंने यानी मौत और हयात को पैदा किया ताकि मैं तुम्हें आजमा लूं कि कौन तुम में से बेहतर है अमल के एतबार से। यानी ये तो हमारी पैदाइश का मकसद है, जिंदगी का मकसद है कि हमने ये प्रूफ करना है कि हम अमल के एतबार से बेस्ट हैं ताकि हम आगे जाके जन्नत के मुस्तहिक हो सकें और अपनी इस आजमाइश में, इस टेस्ट में हम कामयाब हो सकें। तो इस लोगों को आपने अपने सारा जो है जो कुछ भी पढ़ते हैं उसके ऊपर आप अप्लाई करें। जितना भी आप सोचें, जब भी आप बुक पढ़ें, रिवाइज करें
اس میں تو آپ کے اپنی اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کتنا اس کے بارے میں محسوس کرتے ہیں, کیا کیا آپ کی امیجنیشن کہاں کہاں تک جاتی ہے اپنے لیے, اپنی بہتری کے لیے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کی بہتری کے لیے. مسابقت کا جذبہ بھی ہم نے جو ہے نا پیدا کرنا ہے. کیسے؟ ہم نے نیت بھی کر لی, ہم نے دعا بھی کر لی, ہم نے ساری فیکلٹیز اور خاص طور پہ قلم کا استعمال بھی شروع کر دیا. تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم مسابقت کے جذبے کے ساتھ آگے بڑھیں گے. اور یاد رکھیں کہ شیطان جو ہے وہ اپنے ساز و سامان کے ساتھ لیس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے قرآن سیکھنا شروع کر دیا اور وہ تو انگاروں پہ لوٹ رہا ہے اور آپ کو روکنے کی پوری کوشش کرے گا. تو شیطان جو ہے وہ بہت ہی تجربہ کار ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ کو اس سے ڈرنے کی ایسی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اسے ڈر کے پیچھے ہٹ جائیں گے اپنے مشن سے. نہیں, آپ کو تو اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت و مدد حاصل ہے, شیطان کو اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل نہیں ہے. ٹھیک ہے, شیطان صرف آپ کو وسوسہ ڈالے گا, صرف آپ کو بہکانے کی, ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کرے گا, وہ آپ کو ہاتھ پکڑ کے کھینچ نہیں لے گا. تو آپ شیطان سے زیادہ پاورفل ہیں, آپ اشرف المخلوقات ہیں. شیطان دھتکارا ہوا ہے, رجیم ہے. تو اس لیے ہر بات میں یہ نہیں ہے کہ سب کچھ ہم شیطان پہ ڈال دیں, کیونکہ مجھے شیطان نے رستے سے ہٹا دیا تھا. ہمیں اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے, ارادہ دیے ہے, سب کچھ اختیار دیے ہیں, تو ہم نے چوز کرنا ہے اپنے لیے رائٹ ٹریک. تو فرشتے تیار ہیں ہمارے اعمال لکھنے کے لیے, تو کیوں نہ ہم اپنے اعمال کو بہتر سے بہتر بنائیں اور اپنے اعمال نامے میں لکھواتے جائیں. دعا کیجئے کہ یا اللہ مجھے پورا قرآن سمجھ کر سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور میں سکھا بھی سکوں آگے. تو آج آپ کو یہ جو آپ کی پاکٹ بک ہے اس کو ذرا کھول کے دکھایا گیا ہے, اور ایک تھوڑی سی آپ کو نا وہ اس کا ایک حصہ دکھا رہے ہیں جو آج ہم لیسن پڑھے ہیں کہ کیسے آپ کو زدنی, مجھے زیادہ کر, الذی جس نے, ٹھیک ہے, پھر آپ کو ڈیٹا وغیرہ اس کا مل گیا, بالقلم, ایکم کون تم میں سے. تو اس طرح سے ہر لیسن وائز آپ وہاں سے آج کے پڑھے ہوئے الفاظ, پچھلے اسباق کے پڑھے ہوئے الفاظ کو آپ دہرا سکتے ہیں. تو یہ ہمارا آج کا سبق تھا جس میں ہم نے 3 چھوٹی چھوٹی آیات کے ٹکڑے سیکھے اور اس میں ہم نے اپنے لیے پیغامات اخذ کیے. تو اگر کوئی سوال ہو تو آپ لوگ سوال کر لیں. جی, السلام علیکم. آپ نے مسابقت کے کیا میننگ بتائے تھے؟ سبقت لے جانا, سبقت لے جاتے ہیں نا, جس طرح ہم ایک دوسرے سے آگے بڑھ جاتے ہیں, تو سبقت سے ہی ایک لفظ نکلا ہوا مسابقت. ٹھیک ہے, کیسے؟ یعنی ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانا. تو ایک دوسرے سے یعنی مقابلہ سمجھ لینا. ٹھیک ہے, آگے بڑھنا, آگے بڑھنے کے لیے کوشش کرنا. جی ہم نے ابھی ٹرانسلیٹ کیا ہے فریحہ ایوکم, تو تھوڑا سا جو میرا آپ نے مجھے نالج دیا ابھی تک کا, تو اب مجھے کا اور کم کا فرق لگ گیا پتا. تو اگر یہ ہوتا ایو کا تو میں کہتا کون تم میں سے, اب ایوکم ہے تو آئے گا کون تم سب میں سے. جی, یا پھر میں غلط سوچ رہا ہوں؟ جی نہیں, جب ایو آیا نا تو اب دیکھیں نا, ایو کا اصل میں ہم نے کچھ لوگوں کے بیچ میں مقابلہ کرنا ہے نا, کہ تم مطلب ایک گروپ ہوگا نا تو ہم کہیں گے نا کہ کون تم سب میں سے اچھا ہے. اگر ایک میرے سامنے سنگل ہے پرسن تو تب تو تم سب میں والا ادھر جو ہے نا اپلائی نہیں ہوگی چیز, وہاں کے لیے تو نہیں نا. یہ مطلب ہے کہ کسی ایک کے لیے بات کرنی ہے تو ایو کا اس طرح سے نہیں آئے گا, جہاں پہ ہم نے بتانا ہے کہ کون تم میں سے بہتر ہے عمل کے اعتبار سے. ٹھیک ہے, ہاں کسی اور انداز میں ایو کا آ سکتا ہے, یہ نہیں ہے کہ یہ ایو کا یوز نہیں ہو سکتا, ہو سکتا ہے, لیکن یہاں پہ چونکہ ہم نے بات اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کون تم سب میں سے بہتر ہے عمل کے اعتبار سے, تو لہٰذا یہاں پہ پھر ایوکم آئے گا. ٹھیک ہے, سمجھ گیا جی, یہ پوائنٹ نوٹڈ. لیکن میں کہہ رہا ہوں جب ہم جاتے ہیں نیکسٹ اسٹیپ ٹرانسلیشن میں, تو پھر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کون تم سب میں سے, لیکن ٹرانسلیشن ہم کر رہے ہیں کون تم میں سے. ہاں جی, بیسیکلی ٹرانسلیشن میں آپ کر سکتے ہیں کہ کون تم سب میں سے, لیکن وہ تھوڑا سا اردو کی وہ ایک سافٹنیس کو برقرار رکھنے کے لیے, کیونکہ بس کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں, کیونکہ پیچھے بھی بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موت اور حیات کو پیدا کیا, سب کچھ ہے, تو تراجم میں اس طرح سے ایک طرح سے وہ لے لیا جاتا ہے, اسلوب بنا لیا جاتا ہے. تو آپ اس کو اگر بالکل پریسائز ٹرانسلیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں کہ کون تم سب میں سے, آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ان مائی ہیڈ جب میں اگر بولوں بھی کون تم میں سے, تو ان مائی ہیڈ اٹس لائک کہ تم کا مطلب اب زیادہ لوگ ہیں. ٹھیک ہے نا جی, تم کا مطلب ہے زیادہ, کیونکہ یہ ہے کہ کیونکہ جب آسان ہم نے نکالنے نا, اب ہم نے کوئی ایک بہتر نکالنا ہے نا, مطلب ایک طرح سے ایک گروپ میں سے بہتر ایک نکالنا ہے, یا ایک بڑے گروپ میں سے ایک چھوٹا گروپ نکالنا ہے, تو یہ ریزن. شکریہ. ہاں جی, ایک اور سسٹر پوچھنی تھی, وہ بھی پوچھنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر, جی مجھے ہے نا گرامر پارٹ میں سے کچھ پوچھنا تھا, یہ ہے نا فعل کے بارے میں. جیسے نابودو ہے نا, وہ تو فعل ماضی میں آتا ہے نا,
जी जी اور यूवस विसु है तो ये पहले नाबुदु नहीं मुजारे नाबुदु मुदारे में आते हैं सिस्टर। आप क्या क्वेश्चन पूछ रही थी सारे? नाबुदु जी जी मुदारे में आता है ना, इसका फटाफट आप उस तरह किया गया ना अबदा पहले अबदु। माजी का जो लास्ट आता है ना नाबुदु, जी अबदा आबिदु ना ताबुदु आबुदु। नहीं वो आता है देखिए माजी के टेबल हम करते हैं ना, अबदा अबदु अबदता अबदतु अबदतुम अबदना, हाँ दैट सॉरी इज सॉरी अबदना, ठीक है ना। और फिर नाबुदु पे पहुंचने के लिए आप यूं करें ना, याबुदु याबुदूना ताबुदु आबुदु ताबुदूना नाबुदु, इस तरह से। तो जब आप नाबुदु टेबल के साथ जरा करेंगी तो हाँ फिर आपको आपने मुजारे पे लेवल पे अप किया, आपने हाँ मुदारे के ऊपर अपनी साउंड को भी, अपने वॉल्यूम को भी थोड़ा सा अप किया, तो वो टीपीआई आपकी हेल्प करेगी। अब आप अपना क्वेश्चन कर लें जो आपका क्वेश्चन था। हाँ, मेरे को इसी 2-4 वर्ड्स है उसमें कंफ्यूजन था, यही पूछना था। जैसे यूवस विसु है तो मेरे को लगता है ये फेले मुजारे में होएगा, लेकिन फिर इसकी टेबल अगर मैंने ट्राई की तो बिल्कुल सिस्टर, वैसे युवस्विसु फेले मुदारे है, लेकिन युवस्विसु जो ये जो है ना थोड़ा सा एडवांस फेल है, इसमें ना फोर रूट लेटर्स पाए जाते हैं आमतौर पे। अभी तक हम जितने भी करेंगे आम कोर्सेज में वो 3 हरफी हम जो है ना रूट वर्ड्स या हरूफ मादा वाले अफ़ाल करें, जैसे आलिमा या अमीला या कुछ भी, ठीक है। युवस्विसु आपका गैस बिल्कुल ठीक है कि ये है फेले मुजारे, क्योंकि ये यहाँ से भी स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन इसको बस आपने इतना ही पहचाना, बल्कि ये तो हमने आपसे पूछना भी नहीं है कि ये फेले मुदारे है या नहीं है। हाँ इतना पता होना चाहिए कि ये फेल है या इस्म है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। इस्म ये इसलिए नहीं है, इसके साथ अलिफ लाम नहीं है, इसके एंड में तनवीन नहीं है, लिहाजा ये इस्म नहीं है। और फेल होने के लिए बहुत बड़ी निशानी पाई जाती है कि इसके शुरू में या है, जिस तरह कोई भी लफ्ज है, जिस तरह यफ आलू है या कोई भी है, हमने देखा था कि फेले मुदारे में इस तरह से क्या आता था, या ता और अलिफ और नून फेले मुजारे के शुरू में आने वाले अल्फाज से हमने इसको इस तरह से याद भी रखा था, ठीक है। तो आपने सिर्फ इसको इस्म फेल हर्फ के हवाले से पहचानना है, हर्फ तो है नहीं है, तो आपने देखना है कि ये फेल है बस। और एक और आऊज़ु में पनाह में आता हूँ, तो ये है ना, मेरे को इसमें भी कंफ्यूजन था। ये तो देखे ना इतना आसान लग रहा है ना कि ये जो मैं कह रही थी ना कि ये अलिफ इसकी निशानी है, ये ठीक है ना। तो ये वो है ना आऊज़ु, इसका यहाँ पे टीपीआई आता है, ये फेल अभी हमने पढ़ा नहीं है, तो अभी आपसे इसको इतना ही पहचाने कि ये जिस तरह अफ़अलू है इस तरह आऊज़ु, ठीक है ना। अफ़अलू क्या होता है, यफ़अलू यफ़अलूना तफ़अलू अफ़अलू, इस तो जगह ये पे आता पहले है। मुजारे में आएगा। जी फेल मुदारे हैं, लेकिन इसके बारे में हम आपसे पूछेंगे नहीं कि क्या ये फेल है या मुदारे है, कुछ है। अगर बहुत ही हो पहचानना हो तो ये पता होना चाहिए कि ये फेल है, इसमें तो हो नहीं सकता ना, तो इसके एंड में कोई तनवीन है इन ना सब में इसके ये साथ। तो पता चल रहा था फेल है, बस वो थोड़ा यही कंफ्यूजन था कि मुजारे ठीक, आपने जो दोनों अफ़ाल पूछे हैं वो एडवांस लेवल के हैं, ठीक है। और आप इसकी फिक्र इतनी ना करें, ठीक है। हाँ जी, आपसे जो टेबल्स के बारे में क्वेश्चंस होंगे ना, वो टेबल्स होंगे जो हम टेबल्स कवर करें, 11 टेबल्स जिसकी मैं बात कर रही होती हूँ ना, ये वो 11 टेबल्स है, ठीक है। उसमें से सवालात आएंगे। सिस्टर जज़ाकल्लाह, सिस्टर नजमा ने भी बात करनी है। जी सिस्टर कर लीजिए बात। सिस्टर नजमा माइक अपना अनम्यूट कीजिए। जी, ये जो सूरत काफिरून है इसकी आयत नंबर 3 और 5 एक ही चीज है, वला तुम आबिदूना माबुद, और दूसरी में 5वीं में भी यही चीज है। तो इसके ऊपर थोड़ी सी आप रोशनी डालें कि अलग अलग बताया था उस दिन कि थोड़ा इसके मतलब में अलग अलग हो जाता है, तो ये बता दें। इसकी जो सूरह सामने आएगी तो जो हमारी रिवीजन की क्लास आ रही है एक वीक के बाद या एक लेसन के बाद, उसमें मैं आपको ये दोबारा से बता दूंगी। अभी के लिए आप ये देख लीजिए, इसका जो आयत नंबर 3 है उसको 2 के साथ कंबाइन करें और आयत नंबर 5 को 3 के साथ कंबाइन करें ट्रांसलेशन में, ठीक है। तो इस वजह से 2 बातें बताई थी। एक तो ये कहा था कि ये अगर इसको रेपिटेशन काउंट करें, सिंपल रेपिटेशन, तब भी ये ताकीद के लिए है, एम्फेसिस के लिए। अल्लाह ताला ने बहुत जगहों पे ताकीद के अंदाज में रिपीट की हैं बातें, एक ये वजह। दूसरी वजह मुफस्सिरीन ने ये बताई कि आयत नंबर 3 का जो तर्जमा जो है उसको 2 के साथ रिलेट करके पढ़ेंगे, उसकी एक अलग ताकीद है, और फिर 5 की 4 के साथ एक अलग ताकीद है। एक का माजी से ताल्लुक है, एक का मुदारे से ताल्लुक है, मुस्तकबिल से ताल्लुक है, ठीक है। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया। रिवीजन की क्लास, रिवीजन की क्लास में इसको दोबारा से भी देख लेंगे। ओके जज़ाकल्लाह।
चले जी मूव करते हैं अपने दूसरे हिस्से के ऊपर, जिसमें हमने ये जो हमने मोल्ड कह लें, सांचे कह लें में हमने 3 अल्फाज पढ़ना शुरू किए थे ना, फ़ाइलुन, मफ़ऊलुन और फ़िअलुन। ये तो हो गया हमारा मेन रेफरेंस, ठीक है, ये हमारा मेन रेफरेंस होता है। बहरहाल ये बा फतह में भी फॉल करता है, लेकिन फिर भी एक बात ज़हन में रखें कि ये जो फ़अला है ये हमारा मेन जो है ना, वो इसको कहेंगे कि एक बिल्डिंग ब्लॉक है, ये हमारा मेन रेफरेंस है, ठीक है, रेफरेंस टेबल है। और ये रेफरेंस के लिए हरूफ मादा हम इसको, ये पहले भी डिस्कस हुआ, मसलन ये फ़अला है। अब अगर मेरे पास दरबा का फेल आ गया तो मैं ऐसे लिखूँ ना, ये तो मैं कहूँगी कि ये जो दुआद है ये फ़ा कलिमा है, ये जो रॉ है ये आइन कलमा है, ये जो बा है ये लाम कलिमा है। सेम इज द केस विद एवरी फेल, ठीक है ना। समिया में यहाँ पे सीन मीम आइन लिखते हैं और व्हाटएवर, ये आपने बात रखनी है। चले आज का सबक क्या है? आज के सबक में ये हमारे जो नंबर 3 का सेट है दरबा। एक बात और भी नोट की होगी आपने कि दरबा बाब में या दरबा फेल में, बाब में भी, बल्कि ये बाब है या सेट है, इसमें हम ओनली 1 वर्ब पढ़ें जो कि दरबा है, बस। इसके नीचे कितने अफाल आते हैं? बहुत आते हैं, इस कोर्स में नहीं है, ठीक है ना। इस कोर्स में जरा हमने मार कुटाई का थोड़ा सा जो फेल है वो एक ही रखा हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा आपको डराना है, मार पड़ वो हमने पढ़ी थी ना, जब कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, नहीं तो मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो। तो मारने की जरूरत ही नहीं पड़ी, आप लोग तो सुन रहे हैं ऑलरेडी। अच्छा, तो उसके बाद नंबर 4 में समिया से हम बनाएंगे ये वाले 3 अफाल बनाएंगे। और मोनस अफाल की तो खैर क्या ही बात है, आज मोनस के बारे में भी जानते हैं क्या। तो सुनिए, देखिए, सोचिए, ये तो हर दफा ही करना है ना, ठीक है। डॉक्टर साहब कहते हैं कि इसको नहीं छोड़ना बिल्कुल, ठीक है ना। और बोलिए और बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। वो तो डॉक्टर साहब तो अपने सामने पूरी क्लास को ये जो है ना कोरस में इस चीज को कहलवाते हैं, वो इस पर बहुत एम्फेसिस देते हैं। तो इसके बारे में भी हमें पता चल गया कि इसम की हमारी जो अलामात हैं, या तो उसके शुरू में अलिफ लाम है या उसके एंड में तनवीन है। और तनवीन की कोई भी टाइप हो सकती है, ये इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। कभी 2 पेश होंगी, कभी 2 जबर होंगी, कभी 2 जेर होंगी, मीनिंग में कोई तब्दीली नहीं आएगी, उसके यूसेज पे डिपेंड करेगा। जिस तरह आज की आयत में हमें इल्मन लिखा हुआ मिल रहा था, और किसी जगह पे इल्मिन भी मिल सकता है, किसी जगह पे इल्मुन भी मिल सकता है, और किसी जगह पे अल इल्म भी आ सकता है। इसका मतलब है अल इल्म में अगेन फिर अल इल्मु भी आ सकता है, अल इल्मा भी आ सकता है, अल इल्म भी आ सकता है। इसका मतलब है कि ये जो एंडिंग है जेर ज़बर पेश या कुछ है, ये किसी के मीनिंग को चेंज नहीं करता किसी लफ्ज के, ठीक है। ये तो सिर्फ उसके इस्तेमाल पे डिपेंड करता है। अच्छा, फिर वाव नून है या नून है, इसके बारे में मुस्लिमून मुस्लिमीन का कॉन्सेप्ट हम पढ़ते रहे हैं, और ये मुस्लिमात, ठीक है। इसके अलावा फेल का ये भी थोड़ा सा अपने जहन में हमेशा रखना है कि इसके एंड में भी वाव नून है, तो मुस्लिमून के एंड में भी वाव नून है, या सालिहून या काफिरून। तो आपने इसके वाव नून से तो सिर्फ नहीं ना आपने कंफ्यूज होना कि ये भी वाव नून है तो इसको भी इस्म बना दें, इसको भी इस्म बना दें, नहीं। आपने ये देखना है कि ये तो या जबर से शुरू हो रहा है, और यहाँ पे ये तो मुस्लिम मीम से शुरू हुआ है, ये सौले है या काफिर है या कुछ भी है, वो तो अपने रूट वर्ड से शुरू हो रहा है। तो जहाँ पे ये या आ जाए वहां पे आपको पता चल जाएगा ये तो फेल है, और फेल मुजारे है, ठीक है ना, मुजारे है। और फिर इसका जो वाव नून है ये हमें बताता है कि ये यहाँ पे जमा की अलामत है, और ये वाव नून भी बहरहाल जमा ही की अलामत है, लेकिन ये इस्म है और ये फेल है, ठीक है। इस तरह से कुछ चीजों को आपने इनके ऊपर सोच विचार अपनी जो है वो जारी रखा करें, और वो सवाल हो तो पूछा करें। और ये हरूफ के बारे में है जो कनेक्टर्स होते हैं, जो इस्म और फेल को आपस में मिलाते हैं और एक उसको मीनिंगफुल उसका एक कॉन्टेक्स्ट बनाते हैं। फेल की 3 अक़साम थी, पहले मासी ज़माना जो गुजर गया, जो हो गया सो हो गया, कुछ नहीं हो सकता। अगर हमने पहले नहीं पढ़ा, अगर हमने पहले नहीं सीखा, तो अब हम सीखेंगे, ठीक है। तो गुजरे हुए ज़माने पे पछताने का नहीं है, बस ये कि अगले ज़माना जो इस वक्त हो रहा है, जो हो रहा है, इसको बस इस्तेमाल में ले आए, ज्यादा से ज्यादा मेहनत करें। पहले अमर है हुक्म देना या गुजारिश करना। आप आजकल अपने असातिज़ा को हुक्म दे दिया करें या करें गुजारिश, जो आपका दिल चाह रहा है, और जो आपको नहीं आता वो आपको सिखाएंगे, जो आपका चेक नहीं हुआ काम वो आपको चेक करेंगे, ठीक है जी। और पिछले सबक में हम क्या सीख रहे थे? इस्म फाइल। अच्छा, ये बात याद रखेंगे, ये जो हमने 3 अल्फाज एंड में सीखे ना, आपके टेबल के जो एंड में आ रहे हैं, जो आपके टेबल को इस वक्त कंप्लीट करें, जो आपका QC1 के टेबल्स हैं उनको जो कंप्लीट कर रहे हैं, आखिरी 3 अल्फाज वो क्या होते हैं? पहले वाले को हम कहते हैं इस्म फाइल, दूसरे वाले को हम कहते हैं इस्म मफूल, फिर हम इसको कहते हैं मस्तर, ठीक है। ये मस्तर, ये फेल का नाम, ये हम बनाना सीख रहे हैं। कैसे सीख रहे हैं? हमने फाइला से बनाया तो फाइलुन, इसको फाइलुन कहें, या इसको साइलेंट में फाइल भी कह सकते हैं।
کرنے والا جو کام کر رہا ہے یعنی جو سبجیکٹ ہے, مفعول جس پر اثر ہوا ٹھیک ہے, آبجیکٹ اور فعل. لیکن ہم ان کو کیا کہیں گے, ویسے ہم ان کو اسم فاعل اسم مفعول, یہ تو لفظ بنا نا فاعل, لیکن اس کو ہم ٹرمینالوجی میں اسم فاعل کہیں گے, پھر اسم مفعول کہیں گے, پھر ہم فعل کہیں گے. فعل ہوتا ہے کام کا نام. دوبارہ بتایا گیا کہ یہ تینوں فعل نہیں ہیں, فعل کے ٹیبل میں آ رہے ہیں مگر فعل نہیں ہے, بلکہ فعل سے بنے ہوئے اسما ہیں. یہ بات اچھا سا سمجھ لیجیے, اس لیے کہ ان پہ اسم کی نشانی آ رہی ہے. دیکھیں جب ان کے اوپر یہ چیز آ گئی تو پھر تو آپ کو کنفرم ہو گیا کہ یہ اسم ہے. ان کیس کہ اس کے اوپر یہ چیز نہیں ہے, یوں لکھا ہوا ہے, تو پھر بھی آپ دیکھیے کہ یہ فعل ہی یہ اسم ہی ہوگا. اگر کوئی فعل ہوتا نا تو اس کی جو اینڈنگ ہوتی ہے نا, فعل کی اینڈنگ, وہ کبھی بھی خالی نہیں ہوتی. فعل کی اینڈنگ خالی نہیں ہوتی تو اس کی بھی نہیں ہے, لیکن اس کو سائلنٹ چھوڑا جا سکتا ہے, لیکن اس کو سائلنٹ نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر یہ ایسے لکھو گا نا فا, تو یہ میننگ لیس ورڈ ہے, فا نہیں ہوگا. لیکن اگر یوں کر کے لکھا ہوگا تو اس کا ہم انڈرسٹوڈ کر لیں گے کہ یا تو یہ یوں ہے یا پھر یہ یوں ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے. آج کے سبق میں ہمارے 2 رہ گئے تھے. لاسٹ ٹائم ہم نے 2 ابواب کے یہ بنائے تھے نا, یہ ہم نے اس طرح سے بنائے تھے. کیسے بنایا تھا؟ ہم نے بنایا تھا فاعلون, ہم نے ایسے بنایا تھا مفعولن اور فعلن, پھر ہم نے بنایا تھا جاعلن, مجعولن, جعلن, اور پھر ہم نے بنایا تھا فاتحن, مفتوحن, فتحن. ٹھیک ہے, یہ ہمارا ایک باب فتح سے بنا تھا. اس کے بعد نصرہ میں ہمارے پاس سب سے زیادہ افعال ہیں, جو کہ ٹوٹل 4 ہیں. تو نصرہ سے ہم نے بنایا تھا ناصرن, منصورن, نصرن, پھر ہم نے بنایا تھا ذاکرن, مذکورن, ذکرن, اور پھر خالقن, مخلوقن اور خلقن, اور ہم نے بنایا تھا عابدن, معبودن, عبدن. یہ ہمارے 2 ابواب لاسٹ ٹائم کور ہوئے تھے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ جو آج کا سبق ہوتا ہے نا, ان الفاظ کے اوپر پہلے ہم تھوڑی سی ان کو الگ سے یعنی دیکھ لیتے ہیں اس طرح سے. اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں, ان کو مین ٹیبل میں جا کے پلیس کر دیتے ہیں, وہ ہم بعد میں کرتے ہیں. تو آج کے سبق میں باب جو ہمارا سیٹ نمبر 3 ہے, باب اس کو دربہ کہتے ہیں. اس کا جو باب ہے وہ دربہ ہے. دربہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے مارا. جب ہمیں اس کا ترجمہ آتا ہے اس نے مارا, تو ہمیں دارب کا ترجمہ بنانے میں کچھ مشکل ہے. دارب کا مطلب ہوتا ہے مارنے والا, یعنی داربن مارنے والا, مضروبن جس کو مارا گیا, اور دربن مارنا. اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا کہ ضرب لگائی, اور آپ کو پتہ ہے ضرب المثل بھی ایک لفظ ہوتا ہے. تو ضرب المثل کیا ہوتا ہے کہ مثال کو بیان کرنا, ایک طرح سے مارنا, مطلب یہ بھی استعمال ہوتا ہے. بہرحال اب دیکھیں کہ یہ آپ نے یہ جو فاعل ان کا پیٹرن ہے, یہ پیٹرن یہاں پہ اپلائی ہوگا. یہ مفعول ان کا پیٹرن ہے, یہ پیٹرن یہاں پہ آئے گا. ایک بات یاد رکھیے گا, اس کا کوئی پیٹرن نہیں ہوتا. کہیں پہ یہ دربن بن جائے گا, پہلے آپ نے بنایا تھا فعلن بنا تھا, یہاں اس وقت اس کے نیچے فا کے نیچے زیر آ گئی تھی نا, یعنی وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے, ہر فعل سے ڈیفرنٹ بنے گا. اور جعل سے بائی چانس اس پہ بھی زبر آ گئی تھی, اس پہ بھی زبر آ گئی ہے. تو کنکلوڈ ہم یہ کریں گے کہ دارب اور مضروب تو فاعل اور مفعول کا ایک پیٹرن ہے, ڈیسائیڈڈ ہے کہ فاعل اور مفعول کے وزن پر یا اس پیٹرن پر یا اس ساؤنڈ پر جو بھی ہمیں حروف مادہ دیے جائیں گے, اس سے ہم یہ پیٹرن بنا لیں گے جس طرح ہم نے بنائے تھے لاسٹ ٹائم. جیسے ابھی بات ہو رہی تھی ناصر, منصور, نصر, یا کوئی نیا بنا لیں, چلے ظالم, مظلوم, ظلم, ٹھیک ہے نا, غاضب, مغضوب, غضب, کچھ بھی بنا سکتے ہیں جو بھی آپ کے پاس افعال آئیں گے. تو لیکن یہ جو نمبر 3 پہ ہمارا کام کا نام ہوتا ہے یا فعل کا نام ہوتا ہے یا مصدر ہوتا ہے, اس کا کوئی پیٹرن نہیں ہوتا. مثلا آپ نے پڑھا تھا لاسٹ ٹائم کہ عابد, معبود, عبادتن. اب دیکھیں عبادتن از اے ٹوٹلی ڈفرینٹ پیٹرن. اسی طرح ہم خارج, مخروج اور خروج بنائیں گے, وہ خروج بنائیں گے. داخل, مدخول اور دخول بنائیں گے. تو دوز آر ڈفرینٹ پیٹرنس. اس کا مطلب ہے کہ مصدر کا پیٹرن آپ نے ہمیشہ یاد کرنا ہوتا ہے, اور پریکٹس سے یاد ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہو گئے ہیں, آپ کو بھی یاد ہو جائیں گے. جو بھی افعال ہمارے سامنے آتے جائیں گے ہم اس کو یاد کر لیں گے. اگر ان جو 2-3 ورڈز ہم نے سیکھے, اگر ہم ان کو اپنی کانورسیشن میں یوز کریں تو ہم پوچھتے ہیں کہ حل ہوا, یہ ہوا تھا ہمارا, اور ہم کہیں گے حل ہوا ضاربن, کیا وہ مارنے والے ہیں. از ہی اے بیٹر, تو جواب آئے گا نعم ہوا ضاربن, جی ہاں وہ مارنے والا ہے. حل ہم یہاں پہ آ جائے گا ہم, اور ضاربون کے لیے ہم نے یوں کرنا ہے, صرف یہ کیا کرنا ہے, اسم فاعل اور اسم مفعول کی جمع بنانے کے لیے ہم نے اس کو یوں تھوڑا سا چلا دینا ہے ایسے کر کے. ضارب کا یہ بھی جو ہمارا ٹی پی آئی ہے, اور ضاربون کا یہ ہے. تو ہم پوچھ رہے ہیں حل ہم ضاربون, تو جواب آئے گا نعم ہم ضاربون.
ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کی یوں TPI کریں جیسے میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ پہلے آپ ہوم کے لیے یہاں جائیں پھر داربون کے لیے یوں جائیں. جب کانورسیشن میں بات ہو رہی تو TPI کرنے کی ایسا ضرورت نہیں ہے, جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے لکھ رہے ہیں. یہ تو ہمارا تھا دورہ باسے. آپ اسے کچھ بھی اور بنا سکتے ہیں, کوئی بھی اس سے ملتا جلتا کوئی چھوٹا سا جملہ اور بنا سکتے ہیں, یا پھر آپ اس کو ابھی کے لیے آپ کے کورس میں اتنی ہی کانورسیشن ہے. میں خود ہی چاہتی ہوں کہ کانورسیشن کے اوپر ہم ایکسٹرا کانورسیشن کی ٹائپس میں نہ جائیں کہ ہم کوئی اور چیز کو استعمال کریں یا کچھ کریں تو کنفیوژن ہو سکتی ہے. ابھی کے لیے یہ جملے بھی اگر ہمیں آ جائیں, یہ ہماری بیس لائن ہے, یہ آ جائیں تو یہی ہمارے لیے اپنا کانسیپٹ بنانے کے لیے. اس کے بعد پھر وہی ہمارا پیٹرن چل رہا ہے فائل مفعول, اور ہمارا سیٹ نمبر 4 شروع ہو گیا. سیٹ نمبر 4 ہمارا سمیہ ہے. سمیہ کا مطلب ہے اس نے سنا. جب مجھے سمیہ کا مطلب آتا ہے اس نے سنا, تو اب مجھے سامع اور مسموع کا میننگ رٹیفائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب سنا کی بات ہوگی نا تو اس کا مطلب ہے سامع ہوگا سننے والا, مسموع ہوگا جس کا سنا گیا ہے, اور سمعن. اب دیکھیں یہ سمعن ہے, اس کے اوپر زبر ہے, اور یہ آپ ویسے بھی دیکھیے سمعن تو بولا بھی نہیں جاتا, تو جو نیچرلی اچھا بولنے میں لگتا ہے وہی عربی زبان میں انہوں نے اسلوب اختیار کیا ہوتا ہے. تو سامعن, مسموعن, سمعن. آپ مجھے بتائیں اس وقت آپ میں سے ہر کوئی کیا ہے؟ اس میں سے کچھ آپ لوگوں کے اوپر اپلائی ہوتا ہے؟ آپ میں سے کوئی سامع ہے یا آپ سامع ہیں؟ اور یہ کون ہے؟ سامعن. اور یہ کون ہے کلاس میں؟ کوئی ہے یہ مسموعن؟ جی وہ میں ہوں. اچھا میں نے سنا میں تو خوش ہو رہی تھی کہ میں مسموع اور میں تو مسموعہ ہوں. ویسے میں آپ میں سے کچھ جو سسٹرز ہیں نا وہ سمون ہے, یعنی ہم سن رہے ہیں. ہاں جی, یہ جو کام ہو رہا ہے اس وقت, جو ایکشن اس وقت ہو رہا ہے, سننے کا کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ سننے کا عمل ہے. ٹھیک ہے, اچھا. اور یہ سامع, آپ میں سے جو بھائی حضرات ہیں وہ سامع ہیں, جو سسٹرز ہیں وہ سامعہ ہیں, اور جو جس کو سنا جا رہا ہے اگر وہ میل ہے تو وہ مسموع ہے, اور اگر وہ فیمیل ہے تو وہ مسموعہ ہے. ٹھیک ہے نا. یہ جو مسموعہ والا کانسیپٹ ہے نا, یہ ہم نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ اس کو کور کریں گے, سامعہ مسموعہ کو ہم کریں گے. لیکن بالکل کامن سینس بنتی ہے نا, دارب سے داربہ بن جاتا ہے, مدروب سے مدروبہ بن جاتا ہے. بالکل آپ وہی جو شروع میں سیکھا تھا نا مسلم سے مسلمہ بنانے والا فارمولا, اس فارمولا کے اوپر آپ ان کی جو ہے نا مونس بنا سکتے ہیں انشاءاللہ. تو دیکھیں آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ سب سن رہے ہیں نا, ذہن کہیں اور تو نہیں ہے آپ کا, یہ رب سب نہیں بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, ان کو بھی تھوڑا سا اندازہ ہے نا کہ ذہن ادھر ادھر کہیں چلے جاتا ہے, تو یہ ویسے ہی تھوڑا سا آپ کو الرٹ کرنے کے لیے. تو اب آپ سے کیونکہ میں نے پوچھنا ہے نا کہ حل انت سامعون, کیا تم سننے والے ہو, آر یو اے لسنر؟ تو آپ کہیں گے نعم انا سامعون, جی ہاں میں سننے والا ہوں. حل انتم, انتم یعنی آپ سب, سامعون آپ سب سننے والے ہیں. تو نعم نحن اس طرف نحن سامعون. اچھا, ہم اردو میں کیا استعمال کرتے ہیں سامعون کی طرح کی جمع ہم کیا یوز کرتے ہیں؟ ہم کچھ بولتے ہیں نا اردو میں, ہم کہتے ہیں نا سامعین, سامعین کے لیے. ٹھیک ہے نا, اس کا مطلب ہے کہ اس کی ایک جمع سامعون ہے اور ایک جمع اس کی سامعین ہے. کیسے؟ جیسے مسلمون تھا, جیسے مسلمین تھا. تو یہ کانسیپٹ بھی اگلے لیسن میں انشاءاللہ آپ لوگ سیکھیں گے. ٹھیک ہے, یعنی اس کے بارے میں بھی ہم نیکسٹ لیسن 20 میں اس طرح کی بہت سی چیزیں آئیں گی اچھی سی مزے کی یوز کی, جو ہم اردو سے بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں. پھر وہی ہمارا فائل اور مفعول کا پیٹرن, اس کو ہم نے سمپلی علیمہ کے ٹیبل پہ اپلائی کر دینا ہے. تو ہمارے لیے دیکھیں یہ ٹوٹلی اردو میں بولنے والے الفاظ ہیں, ذرا بھی نئے نہیں ہے ہمارے لیے, کچھ بھی نہیں. عالم جاننے والا, معلوم جس کو جانا گیا, علم جاننا. دیکھیں اب یہ علم ہے, ٹھیک ہے نا, یہ اب زیر سے ہی بولا جائے گا. جس طرح ہم نے جعلا سے مصدر بنایا تھا جعلن, ٹھیک ہے نا, جعلن بنایا تھا نا, جیسے جعلی نوٹ ہوتے ہیں آپ اسے یاد رکھ لیں جعلن. ٹھیک ہے, لیکن علم سے علم تو نہیں بن سکتا. علم تو کوئی ورڈ نہیں ہے, اس طرح کا ورڈ نہیں ہے جس میں جاننے کا. ٹھیک ہے, علم تو ہم ویسے ہی بولتے ہیں, اس لیے ہمیں ویسے ہی اس کو یاد ہو جانا چاہیے. تو عالم کا بھی پتہ ہے, عالم جاننے والا, معلوم جس کو جانا گیا. ہم کہتے ہیں نا مجھے معلوم ہے, یہ بات مجھے پہلے سے معلوم ہے, تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. اب ہمارا آخری سمیہ کے پیٹرن پہ آخری فعل ہے عاملہ. تو یہ بھی بڑے ہی معروف الفاظ ہیں. عامل بابے کے بارے میں بھی شاید آپ لوگوں نے سنا ہو, ٹھیک ہے, اور معمول بھی کوئی شاید ہم میں سے کوئی بنا ہو کبھی. ٹھیک ہے, تو یہ وہی والی چیزیں ہیں. کیا مطلب؟ عامل عمل کرنے والا, معمول جس پر عمل کیا گیا, اور عمل. اچھا اب دیکھیے
یہ عملون ہے, یہ عمل, یہ یوں نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیں نا کتنا فرق ہے نا, جس طرح فعلون وغیرہ میں درمیان میں یا جعلون میں یہاں پہ جزم آ رہا تھا, لیکن یہاں پہ جزم نہیں آ سکتا, یہاں پہ زبر آئے گی تو یہ عمل کا لفظ بنے گا. عمل کو لفظ نہیں ہے, یعنی عمل بنانا ہے آپ کا لفظ. تو ان چیزوں کا یہ جو مصادر ہیں آخری والے, ان کو آپ نے آپ کی بک میں جتنے 11 ٹیبلز آپ نے ٹوٹل پڑھے ہیں, آپ نے خاص طور پہ ان کی مصادر کو الگ سے سب کو نا کمپیئر بھی کرنا ہے اور ان کو الگ الگ میک شیور کرنا ہے کہ آپ نے زیر زبر کے حوالے سے, اور اگین وہی جو قلم کا استعمال ہے نا, آج آپ نے اس کو قلم کے استعمال کے ذریعے اس کو بالکل پختہ کرنا ہے اپنے اس نالج کو. ٹھیک ہے, تو عاملون عمل کرنے والا, معمولون جس پر عمل کیا گیا, اور عملون عمل کرنا یعنی عمل کا جو فعل ہے, جو ایکشن ہے. اچھا, ان ٹیبلز کو کیا, یہ جو 3 الفاظ ہم نے سیکھے, ان کو ہم آگے جا کے ابھی تھوڑی دیر میں جا کے مین ٹیبل میں ان کو فٹ کریں گے, اور وہ بھی ہم کن کو کریں گے, جو ہم نے ٹوٹل 4 ریفرنس والے سیکھے ہیں نا, ان کو کریں گے. ایک فتح کو کریں گے, ایک ہم نصرہ کو لیں گے, ایک درگا کو لیں گے, اور ایک ہم سمیہ کو لیں گے. ٹھیک ہے, باقی سمیہ کے اندر 2 اور آگے, جس طرح ایک یہ آ گیا اور ایک یہ آ گیا, 2 آگے, ان کو آپ خود سے کریں گے. ٹھیک ہے, آپ کو بھی طریقہ بتاتے ہیں کیسے کریں گے. اس سے پہلے آج کا جو ایک اور بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے اس کو ٹچ کر لیتے ہیں, مونس کے صیغے. تو قرآن پہ پاک میں نا, کیونکہ مونس کا صیغہ بہت کم استعمال ہوا, اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ مونس کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اہمیت نہیں دی, بلکہ جو مذکر جینڈر میں جو احکامات ہیں یا جو بھی موسٹلی چیزیں ہیں وہ اس میں کور ہو جاتی ہیں, وہ دونوں کے لیے ہوتی ہیں. عربی کا اسلوب یہ ہے کہ مذکر کے صیغے میں جو بات کی جاتی ہے وہ دونوں کے لیے مینٹ ہوتی ہے, انٹل کہ مونس کے لیے کوئی ایکسکلوسیو حکم ہے یا بات ہے. تو اس لیے مونس کا صیغہ چونکہ کم استعمال ہوا, تو ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا کیا کہ انہوں نے اس کورس میں مونس کو گریجولی انٹروڈیوس کرایا, تاکہ ہمارے ذہن پہ ایکسٹرا جو ہے نا سکل نہ پڑے, بوجھ نہ پڑے, اور ہم پہلے مذکر کے جو فریکوینٹلی یوزڈ صیغے یا الفاظ یا ٹیبلز ہیں کچھ, ہم ان کو اچھا سے یاد کر لیں, سمجھ لیں, اور اس کے بعد پھر ہم جو ہے یہ مونس کی طرف آ جائیں. کیونکہ ہوتا ہے کہ مدارس وغیرہ میں جس طرح سے یہ سکھائی جاتی ہے نا گرامر, اس میں کیا کرتے ہیں کہ پہلے دن ہی آپ کو وہ 24 پتہ نہیں کتنے صیغوں والی گردانیں سکھانا شروع کر دیتے ہیں, اور لوگ اس سے گھبراتے ہیں, لوگ اس سے بھاگتے ہیں کہ اس میں جس طرح ابھی ہم نے مذکر کے 6 صیغے سیکھے, پھر مونس کے بھی 6 سیکھے, اور سب کچھ ہے وہ بہت ہی لمبا ہو جاتا ہے. پھر وہ تسنیہ کے صیغے بھی سکھاتے ہیں جلدی, اور سب کچھ ہے, ان کا استعمال چونکہ تھوڑا آیا ہے وہ ہم آہستہ آہستہ سیکھیں گے. آج ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, آج ہم یہ کریں گے کہ جتنے بھی ہم نے ٹیبلز پڑھے ہیں ان میں فعل ماضی کا جو پہلا والا لفظ تھا اس کے کورسپونڈنگ ہم جو ہے ایک مونس سیکھ لیں گے. پھر فعل مضارع کا جو پہلا والا لفظ تھا اس کے کورسپونڈنگ ہم ایک لفظ سیکھ لیں گے. یعنی ماضی ہمارا اس جگہ پہ, یہ ماضی ہے, یہ ہمارا ماضی مذکر ہے, یہ ماضی مونس ہے. ٹی پی آئی کو دیکھ لیجئے, کیونکہ ہم پہلے صیغے کی بات کریں تو پہلا واز واحد, پہلا ہمیشہ واحد کا تھا نا, جیسا فعلا سے شروع ہوئی تھی بات. ٹھیک ہے, تو ہم نے جب کہا کہ فعلا اس نے کیا, یعنی اس ایک مرد نے کیا, کیونکہ میرا رائٹ ہینڈ ہے, تو جب میں لیفٹ ہینڈ یوز کروں گی اس کا مطلب ہے اس ایک عورت نے کیا, یہ مونس نے کیا. ٹھیک ہے, اس کو مزید کلیئرٹی دینے کے لیے ہم کہیں گے ہوا فعلا, تاکہ ہمیں کنفرم ہو جائے کہ ہم بالکل مذکر ہی کی بات کریں, یا ویسے بھی یہ ایمفیسس کے لیے دونوں استعمال ہوتے ہیں نا, پہلے بھی ہم کر رہے تھے اس کو. تو ہوا فعلا کا مطلب ہوتا ہے کہ اس ایک مذکر نے کیا, اور ہیا فعلت اس ایک مونس نے کیا. دیکھیں اب آپ کیسے یاد رکھیں گے, آپ کہیں گے کہ اچھا یہ تو نیا لفظ آ گیا. ہوا کے اگینسٹ ہیا تو ہم نے شروع سے یاد کیا ہے, ٹھیک ہے, کئی دفعہ ریوائز کیا اس کو. آج ہم نے جو نیا یاد کرنا ہے, ہم نے فعلا کے اگینسٹ فعلت یاد کرنا ہے. اس کو یاد کرنے کا طریقہ دیکھیں, ٹپ دیکھیں. سب سے بڑی بات ہے, ایک لفظ ہے عورت, ٹھیک ہے نا, ایسے اصل میں یہ اس کی اسپیلنگ ہوتے ہیں عورت, اس کے آگے جو ہے تائے ساکن آ گیا. بس ہم عورت کا صیغہ استعمال کریں نا, تو عورت کے اینڈ میں تائے ساکن آ رہا ہے, بس آپ اس سے یاد کریں. ورنہ نگہت, رفعت, عفت, ندرت, نصرت, اتنے خواتین کے نام ہیں جو تا ساکن پہ ختم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو آپ اس سے جو ہے آپ اس کے ساتھ ریلیٹ کر لیں کہ فعلا سے فعلت بنا کیسے. دیکھیں ویسے بنا کیسے ہوا, یہ تھا کہ یہ تھا فعلا, فعلا ایسے تھا نا, یہ لام کو پورا لکھنے کی بجائے ہاف لکھا اور اس کے ساتھ ایک تا ساکن بڑھا دی, یعنی یہ فعلا کا لفظ اس میں پورا کا پورا شامل ہو گیا. یہ جو لفظ ہے نا فعلا, یہ وہی ہے فعل ماضی کا جو واحد مذکر کا لفظ ہے, ٹھیک ہے, یہ شامل ہو گیا. اور اس کے بعد ایک تا ساکن جو ہے ایڈیشنل آ گئی. ایڈیشنل, اس لفظ کو تو ہم نے چھیڑا بھی نہیں, اس کو تو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا نا, فعلا پورا کا پورا ہی رہ گیا. یعنی ایسا نہیں ہوا کہ اس کے اندر کوئی تبدیلی آئی ہے, فعلا پورا رہ گیا. صرف رائٹنگ سٹائل میں
जब लाम के साथ हमें ता साकिन को जोड़ना था तो लाम को थोड़ा हाफ कर दिया तो फ़अलत बन गया। तो सिंपली आप देखिए, आपको ये भूलेगा नहीं कि आपने फ़अला से फ़अलत कैसे बनाया। जब आपको फ़अला से फ़अलत बनाना आ गया ना, तो आपको दराबा से दराबत भी बनाना ऑटोमेटिकली आ गया, ठीक है ना। आपको नसरा से नसरत बनाना आ गया, आपको आलिमा से आलिमत बनाना आ गया, और इसी तरह से कोई भी फेल आप देख लें, आगे देखते हैं। ये तो माजी की बात हुई, ये था माजी। अब आ जाए मुदारे साइड पे। मुदारे की टिपिया यहाँ पे थी, ये था यफ़अलु, वो एक मर्द करता है, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग मोनस का वर्ड होगा तफ़अलु। साउंड भी बिल्कुल मतलब राइम कर रही है, यफ़अलु तफ़अलु, यफ़अलु तफ़अलु। इसको मजीद वाज़े करने के लिए आप कहते हैं हुआ यफ़अलु, वो एक मर्द करता है, और हिया तफ़अलु, वो एक औरत करती है। देखिए अब क्या हुआ, वो ता का रोल अभी भी मौजूद है। यहाँ पे ता एंड में आई थी, यहाँ पे ता स्टार्ट में आ गई। इसका मतलब है, आज हमने एक बात और भी नोट की कि मोनस की एक निशानी जो है यूजुअली उस ता होती है, ठीक है ना। मोनस की एक निशानी क्या होती है, ता होती है। अक्सर आप देखेंगे, देखे ना, मुस्लिमा में भी तो आपने एक गोल ता से मतलब मोनस बनाई थी, और जब आपने इसकी जमा बनाई थी तो आपने इसको अलिफ ता से रिप्लेस कर दिया था। और आज आप कह रहे हैं औरत, आज आप कह रहे हैं फ़अलत, आज आप देख रहे हैं तफ़अलु। इसका मतलब है कि मोनस का काफी हद तक ता के साथ काफी रिलेशन। एक तो आपने ये बात देखी। आइए आगे टेबल्स पे दोबारा से थोड़ा सा देखते हैं। ये तो आपको याद ही होगा, शुरू में हमने किया था ना, हुआ हुम का टेबल किया था। हम कह रहे थे हुआ हुम, अंता अना, अंतुम नहनु, और उसके बाद हिया, सिर्फ एक हमने लफ्ज़ सीखा था। तो हुआ के अगेंस्ट हमने हिया, हुआ का मतलब वो एक मर्द, हिया का मतलब वो एक औरत। तो अब हुआ के साथ हुआ फ़अला, और हिया जो है हिया फ़अलत बन गई, हिया फ़अलत बन गई। तो इसी तरह से आप मुदारे में आपने सिर्फ नोट करना है कि इसमें ता पहले आ रहा है। और याद है एक और बात कि आपने देखा था कि माजी में एंड में चेंजेस आती थी, क्योंकि माजी हो गया, एरोप्लेन उड़ गया तो माजी हो गया, तो उसकी टेल मुझे छोटी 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 नजर आना शुरू होगी ना, लाइट्स कम होना शुरू हो गई। इसका मतलब कि टेल पे चेंजेस आ रही थी। और ऑन द कॉन्ट्रेरी जब मुदारे की बारी आई थी तो क्या हमने देखा था कि एरोप्लेन लैंड हो रहा था। जमाने हाल की बात हो रही है, जब वो लैंड हो रहा है तो पहले उसका हेड छोटा नजर आ रहा था ना, लाइट्स कम कम नजर आ रही थी। अब वो जनाब लैंड हो रहा है तो आवाज भी बहुत आ गई और लाइट्स भी, और उसका हेड बड़ा सा नजर आ गया। इसका मतलब है कि मुदारे की तो हेड पे चेंजेस होती थी। तो हमने ये देखा कि यहाँ पे भी हेड पे ता आ रहा है, यहाँ पे इसके टेल पे ता आ रहा है। ये सब चीजें आपको हेल्प करेंगी कि आपने जितना भी ये सुनी मेरी इतनी लंबी चौड़ी बात कि कैसे हमने उसको पहचानना है, तो ये आपको हेल्प करेंगे ये टिप्स, ठीक है। आपको एक बेसिक समझ में आ गया कि फ़अला से आपने जो है फ़अला से फ़अलत बना लिया, और यफ़अलु से तफ़अलु बना लिया। एक दफा आपने इसकी पैटर्न को समझ लिया तो आइंदा आपके सामने कोई भी वर्ब आ जाएगा तो आप उससे मुज़क्कर से कॉरेस्पॉन्डिंग मोनस बना लेंगे। और देखिए आपने सिर्फ एक ही सीखना है, यानी आपने फ़अला के अगेंस्ट तो फ़अलत सीख लिया। अब आपका आगे, इससे आगे नहीं आप सोचेंगे कि वो जी फ़अलू के अगेंस्ट मोनस क्या होगी, ये हमारे कोर्स में नहीं है, अभी हमने इसको करना ही नहीं है। तो ठीक है, हम ग्रेजुअली करेंगे और हर चीज आपको सिखाएंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता। तो मोनस की सीखों में आपको एडवाइस किया जा रहा है कि आपने पीछे जितने भी टेबल्स पढ़े ना, उसमें मोनस की सीखों को जाके ना जरा उस जगह पे फिट इन करें जहाँ पे इनको होना चाहिए। तो लेट्स सी कहाँ पे उनको होना चाहिए। जी सिस्टर फिल्जा, आपने क्वेश्चन करना है तो कीजिए। ये आपने तफ आलू बताया ना, तफ आलू मोनस के लिए जी मुजारे में, तो ये बिल्कुल वही है फिर जो कि फेल मुजारे में हम तुम करते हो के लिए इस्तेमाल करते हैं। जी अंत तफअलू, अंत तफअलू हिया तफअलू, अंत तफअलू हिया तफअलू, सेम वर्ड। यानी कि ये जी दो, जी हाँ जी, यानी दो जगहों पे एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है। ये अरबों ने ठीक बस ये वाली जो एक वो रखी हुई चीज है, हम इसको सहूलत समझ लेना कि हमें जो है वो मतलब एक ही लफ्ज को याद करना है और दो जगहों पे इस्तेमाल ठीक करना है। अभी हम उसको देखते हैं ठीक टेबल में, इस तरह से उसको देखते हैं। अभी देखना है, ठीक है। अब देखिए जो आपके चार ये जो मेन रेफरेंस के टेबल्स थे, देखिए फतहा के नीचे हमने दो और पढ़े थे ना, जाला और फाला पढ़े थे। नसरा के नीचे हमने टोटल 4 पढ़े हुए, ठीक है ना, 4 पढ़े हुए, यानी इसके बाद 3 हो रहा है। दरबा में हमने अकेला यही पढ़ा है, इसको बल्कि 3 कर देते हैं ताकि आप काउंट भी कर लें। मैं इसको कहती हूँ कि आप इसकी काउंट को याद रखें। और इसमें हमने टोटल 3 पढ़े हैं, तो दैट मेक्स 11। तो आपने ना 11 टेबल्स QC1 में सीखे हैं, ठीक है। तो ये जो इनका रेफरेंस है जिससे ये पहचाने जाते हैं, ये बाब फतह है, ये बाब नसरा है, बाब दरबा है, बाब समी है, जिससे ये पहचाने जाते हैं, हम उससे पहले देख लेते हैं
کہ ہم نے کہا فتح اس نے کھولا, فتحت وہ عورت, اس عورت نے کھولا, ٹھیک ہے. پھر نصرہ اس ایک مرد نے یعنی کھولا, کہنے کی ضرورت نہیں ہے بیکاز میرا ہاتھ ٹی پی آئی ایوری تھنگ آپ کو بتا رہی ہے. نصرہ اس نے کھولا یعنی اس عورت نے کھولا, یہاں پہ آپ بے شک کہہ دیں تاکہ سیکھ لیں آپ, ٹھیک ہے. دربا تو بیسک ہوتا ہے نا, دربا اس نے مارا اور دربت اس عورت نے مارا. سمیع اس نے مارا اور سمیعت اس عورت نے مارا. کلر بھی آپ کو بتا رہا ہے, عورت کا کلر بھی اچھا سا کلر ہے, پھر سب خوبصورت ہے. اس کے بعد یفتح, ٹھیک ہے. جب ہم نے فتح یہاں پہ کیا تو پھر یہاں پہ یفتح کریں گے. جب ہم نے مضارع کو اپنا لیول اپ کر لیا, جن لوگوں نے آج بہت دنوں بعد جوائن کیا, ہو سکتا ہے ان کو ٹی پی آئی تھوڑی بھول گئی ہو, تو مضارع کے لیے ہم نے اپنے لیول, ہاتھ کا لیول بھی اپ کیا, آئی لیول پہ رکھا, ٹھیک ہے. آئی لیول پہ رکھا اور تھوڑا سا اپنا والیوم بھی اپ کریں, سمجھیں گے نا. اس طرح سے ہم کہیں گے یفتح, اس طرح. تو یفتح کے اگینسٹ جو مؤنث ہے وہ ہے تفتح. یفتح تفتح بولنا بھی آسان ہے, ایک ہی جیسا ہے تقریبا, ٹھیک ہے نا. اور پھر ینصرو تنصرو, اچھا یفتح وہ کھولتا ہے اور تفتح وہ کھولتی ہے. ینصرو وہ مدد کرتا ہے, تنصرو وہ مدد کرتی ہے. یضربو وہ مارتا ہے, تضربو وہ مارتی ہے. یسمعو وہ سنتا ہے, تسمعو وہ سنتی ہے. تو اس طرح سے آپ نے جب مونس کے ورڈز پہچان لیے, سیکھ لیے, سب کر لیے, تو آئیے اب ہم ان کو ٹیبل میں پلیس کرتے ہیں کہ ٹیبل میں کہاں پہ آتے ہیں. یہ جو فعلہ کا ٹیبل ہے, بار بار میں بتا رہی ہوں کہ ہے تو باب فعلہ سے, لیکن باب فا سے ہے, لیکن باب فا کی پہچان فتح ہے, فعلہ نہیں ہے, فتح ہے. یہ فتح کا ایبریویشن ہے, فعلہ کا ایبریویشن نہیں ہے, یہ بات آپ یاد رکھیں. لیکن ہے یہ فتح میں فال کرتا, ایک بات. دوسرا یہ کہ یہ ہمارا مین ریفرنس بھی ہے. تو آج ہم نے جو ورڈز بنائے تھے, یہ تو ہم نے لاسٹ ٹائم بنا لیے تھے نا, فاعل مفعول, اور آج ہم نے یہ بنایا تھا فعلت, فعلہ کے اگینسٹ. میں کہہ رہی تھی نا فعلہ کے اگینسٹ, اس کو نمبر 7 پہ آپ نے یاد رکھنا ہے اس طرح سے. اور یفعلو کے اگینسٹ ہم نے تفعلو بنایا, اس کو بھی نمبر 7 پہ. نمبر 7 پہ اس لیے پلیس کیا کہ ان کو تو ہم نے ایز سچ سیکھ لیا تھا نا, ایک ریدم کے ساتھ, ایک ٹی پی آئی کے ساتھ. فعلا فعلو یعنی یہاں پہ واحد جمع, اس کے بعد ہم نے فعلتا فعلتو, یہ دونوں واحد ہیں کیونکہ یہ سوئچ کر رہے ہیں کانورسیشن میں, اس لیے ان کو اس ترتیب میں رکھا گیا. اور اس کے بعد ہم نے فعلتم فعلنا, یہ دونوں جمع کے ہیں, ٹھیک ہے. ہم نے ان کو جب سیٹ کر لیا, سیکھ لیا پوری طرح, تو اب ہم نے کیا کیا کہ جو آخری سیکھا آج ہم نے سیکھا, اس کو ہم نے نمبر 7 پہ پلیس کر دیا. پہلے ہم نے اس ہاتھ کو 6 ٹائمز یوز کر لیا, تو اینڈ میں ہم کہہ دیں گے فعلا. اسی طرح ہم نے کہا یفعلو یفعلون تفعلوا یفعلوا تفعلون اور نفعلوا, یہ کر کے اس کے بعد ہم اینڈ میں کہہ دیں گے تفعلوا. اب وہ بات بھی جو سسٹر فلزا کر رہی تھی وہ دیکھ لیجئے کہ یہاں پہ بھی آپ کے لیے تفعلوا ہے اور یہاں پہ بھی تفعلوا ہے. تو جب بالکل نیا نیا سیکھتے ہیں, جو لوگ ابھی بگنرز ہیں, ان کو یہ کنفیوژن شروع میں آ سکتی ہے کہ اس کا مطلب بھی تفعلوا ہے, آپ کرتے ہیں, اس کی عربی بھی یہی ہے, اور وہ عورت کرتی ہے, اس کی بھی عربی یہ, تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ یہ ہمیں کانٹیکٹ سے پتہ چلے گا. جب بھی کوئی آیت آ رہی ہوگی یا کوئی کانورسیشن آ رہی ہوگی تو ہمیں پتہ چل جائے گا. پتہ چلنے کی تو آپ فکر نہ کریں, ٹھیک ہے. آپ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ اس کی 2 ٹی پی آئی اس کو ذہن میں رکھیے گا. آپ کہیں گے یہ اس جگہ پہ آپ کہیں گے انت تفعلوا, یہاں پہ آپ کہیں گے ہیا تفعلوا, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ آپ انت لکھ لیں تو آپ کو آسانی رہے گی, ٹھیک ہے نا. اس کے ساتھ انت لکھ لیں. جیسے کہ میں شروع میں بتاتی تھی کہ ان میں سے ہر ایک کے ساتھ آپ اگر یہ لکھ لیا کریں ہوا اور ہم, ٹھیک ہے نا, پھر انتا لکھ لیں اور اس کے بعد یہاں پہ انا لکھ لیں, یہاں پہ آپ انتم لکھ لیں تو آپ کو یاد رہے گا. یہاں پہ نحنو لکھ لیں, ٹھیک ہے نا. اسی طرح ماضی کے ساتھ لکھ لیں تو آپ کو یاد رہے گا. فعل امر کی تھوڑی سی ریویژن کر لیں کہ جب ہم افعل کہتے ہیں, افعلوا کہتے ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے بیچ میں جو ڈوئر ہے وہ انتا ہے. کیونکہ میں انتا کو حکم دیتی ہوں, میں اپنے سامنے موجود کسی پرسن کو حکم دے سکتی ہوں, جو کوئی غائب ہے اس کو حکم نہیں دیا جا سکتا, ٹھیک ہے. اس کے اندر جو کام کرنے والا ہے وہ انتا ہے, اس کے اندر جو کام کرنے والا ہے وہ انتم ہے. ایک پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو ہم حکم دے رہے ہیں یہ مذکر ہے, حکم ہم جس کو دے رہے ہیں وہ مذکر ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم مذکر کے لیے اپنا رائٹ ہینڈ چوز کر رہے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو مین ریفرنس ٹیبل ہے وہ اب شروع ہوا, سمجھیں فتح کا ٹیبل شروع ہوا, ٹھیک ہے. یہ ہمارا جو پہلا باب ہے جو فتح ہے اس کا ٹیبل ہے. تو آپ میں سے کوئی اگر یہ پورا کمپلیٹ ٹیبل کرنا چاہیں گے ٹی پی آئی کے ساتھ, اور جب وہ فتحت پہ پہنچیں گے تو اپنا یہ والا ہاتھ یوز کریں گے, کوئکلی کرنا ہے, وداؤٹ ٹرانسلیشن کرنا ہے. میں کروں؟ جی کریں, جی کیجیے. فتح فتح فتح, جی ٹھیک ہے, اسٹارٹنگ سے کرتی ہوں. فتح فتح فتحت فتحت فتحتم فتحنا فتحت. یفتح یفتحون تفتح افتح تفتحون نفتح تفتح.
افتح افتحوا لا تفتح لا تفتحوا فاتح مفتوح فتح. ماشاء اللہ، بہت اچھا، آسان تھی. نیکسٹ والا کوئی اور کریں گی؟ اس کو ذرا آنے دیں، بلکہ اس کے آنے سے پہلے ہی فتح کے بعد آ رہا ہے نصرہ کا ٹیبل، اتنے میں بغیر دیکھے سنائیں تو اور بھی اچھا. نصرہ کا ٹیبل کریں ذرا. میں سناؤں؟ جی سنائیں. نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا، نصرت. ینصرو، ینصرونا، تنصرو، انصر، تنصرونا، ننصر، تنصرو، ننصرو، تنصرو، انصر، انصرو، لتنصر، لتنصرو، ناصر، منصور، اور نصر، نصر. نصر. ٹھیک ہے، اسٹپ اپ ہو گیا تھوڑی دیر کے لیے، کیا ہو گیا؟ اچھا، اس کے بعد سنا دیں، کون سا تھا؟ ضربہ کا سنا دیں تھوڑی دیر میں، شاید یہ آ جائے. آئی ڈونٹ نو کیا ہو گیا اس کو. چلیں کون سا ٹیبل سنانا تھا؟ ضربہ کا ٹیبل سنا دیں اسی طرح سے مؤنث کے ساتھ. کون سنائیں گی؟ نام لوں کسی کا؟ نام لیتی ہوں میں کسی کا. جی سنائیں. جی سنائیں. ضربہ، ضربو، ضربتا، ضربتو، ضربتم، ضربنا، ضربت. یضربو، یضربونا، تضربو، اضربو، تضربونا، نضربو، تضربو. اضرب، اضربو، لا تضرب، لا تضربو، ضارب، مضروب، ضربن. جی بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت اچھا، آسان تھی. کیا مطلب کیا تھا مجھے بتائیں کہ انت، انت تدریبو، ہیا تدریبو کا مطلب سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ انت تدریبو، ہیا تدریبو کا مطلب سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ ان سارے ٹیبلز میں آپ نے اس طرح سے کرنا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے فعل مضارع میں، یہ ماضی میں تو ایسا کوئی کنفیوژن ہی نہیں آ رہی نا. ماضی میں تو دیکھیں نا فتح کے اگینسٹ فتح آتے ہیں، ٹھیک ہے نا، نصر کے اگینسٹ نصر آتے ہیں، ماضی میں تو کوئی ایشو نہیں ہے. مضارع میں صرف اتنا ہوا ہے کہ ہمارا یہ والا ورڈ جو ہے نا وہ اس کی ڈبلنگ ہو رہی ہے، یہاں پہ بھی تفتح آ رہا ہے، یہاں پہ بھی تفتح آ رہا ہے، تو اس کو ہم انتا تفتح بولتے ہیں، اپنی سہولت کے لیے، آسانی کے لیے یاد بھی رہتا ہے، اور اس کو ہم ہیا تفتح بولتے ہیں، ہیا تفتح بولتے ہیں. آ گیا میرا سلائیڈ آ گئی نیکسٹ، ٹھیک ہے. نصرہ سے ہم نے یہ ٹیبل ابھی کر لیا تھا. اچھا، جب آپ بول رہے ہوتے ہیں نا تو ایک بات کا دھیان رکھیے، آپ اس کو نا تیزی سے نہیں بولا کریں. جب آپ کہتے ہیں نا لا تنصر، یوں نہیں کہیں گے، آپ کہیں گے انصر، انصرو، لا تنصر، لا تنصر. اس لا کو ذرا پراپر بول رہے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کا ادروائز یہ کچھ اور بن جاتا ہے. آپ کو یاد ہے نا وہ لفیف والی چیز، وہ تو پھر یوں وہ لام زبر بن جاتا ہے. دیٹ از another لام تاکید کے لیے ہوتا ہے، اور یہ جو لام ہوتا ہے نا یہ لام الف ہوتا ہے. جی عمر بھائی نے. جی دوبارہ یہ ابھی آپ نے جو کوشچن بولا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، میرے دماغ میں یہ کنفیوژن تھا کہ انتا تضربو اور ہیا جب آئے گا تو میرے لیے تو دماغ میں یہ ایک ہی چیز ہے. جی لیکن جب آپ اس کو کہیں پہ یوز کر رہے ہوں گے نا آپ کو خود ہی پتا ہوگا. دیکھیں نا انتا تدریبو یعنی آپ مارتے ہیں تو آپ کو مجھے نظر آ رہے ہیں کہ آپ میل ہیں، تو pretty sure کہ آپ انتا تدریبو ہیں. لیکن اگر میں کسی اس عورت کے بارے میں بات کر رہی ہوں جو یہاں موجود نہیں ہے، جو غائب ہے، جو مطلب یدریبو کے اگینسٹ مونس ہے، وہ مارتا ہے، اور تدریبو میں وہ مارتی ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ تھرڈ پرسن ہے. تھرڈ پرسن ہے. تھوڑا سا سٹرینج لگ رہا ہے کہ مجھے عادت تھی سیکنڈ پرسن کو تو کہنے کی نا، تدریبو ہم نے شروع سے یہ سیکھا تھا. اب مجھے ایک تھرڈ پرسن جو کہ فیمیل ہے اس کے لیے بھی ت سے سٹارٹ لینا ہے. تدریبو کہنا ہے، تفعلو کہنا ہے، مطلب تنصرو کہنا ہے. تو یہ مجھے تھوڑی سی پریکٹس سے آئے گا، اور جو میں اس ٹیبل کو ایک فلو میں پڑھوں گی. دیکھیے اب آپ دیکھیے، میں کہوں گی یدربو، یدربونا، تدربو، ادربو، تدربونا، ندربو، تدربو. اب میں نے اس کا ایک ردھم بنا دیا، اور میرا ساتھ ہی ہاتھ لیفٹ والا یوز ہوگا، ساتھ ہی میری ایک فنگر، اور ساتھ ہی اس سائڈ کا مطلب ہے، میری لیفٹ سائڈ کا مطلب ہے کہ دیٹ پرسن از ناٹ پریزنٹ ہیئر اینڈ شی از اے فیمیل، بیکاز میں اپنا لیفٹ ہینڈ یوز کری ہوں. تو یہ بینیفٹ ہے اس ٹی پی آئی کا کہ جو مجھے انتا تدریبو ایسے اور ہیا تدریبو ان دونوں کا مجھے ڈفرنس خود ہی میرے مائنڈ میپ میں
وہ میپ بنا دے گا. جب میں انتا تدریبو کہہ رہی ہوں میں کسی ایک مرد سے مخاطب ہوں, جب میں ہیا تدریبو کہہ رہی ہوں تو میں کسی عورت کے بارے میں بات کر رہی ہوں, میں مخاطب نہیں ہوں اس سے. جی مخاطب سامنے والے سے ہوتے ہیں, ادھر سے والے کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں. یادربو کے بارے میں بات کر سکتی ہوں بیکاز وہ تھرڈ پرسن ہے, یہ سامنے والا سیکنڈ پرسن ہے, میں خود فرسٹ پرسن ہوں. ٹھیک ہے, تو اس ٹیبل کے ہم نے یہ جو 3 حصے بھی بنائے ہوئے ہیں نا, اس کو بھی آپ نے دھیان میں رکھنا ہے. یہ ہمارا تھرڈ پرسن ہوتا ہے, اور یہ والے جو ہیں یہاں پہ یہ جو دربتا والا ہے یہ ہمارا سیکنڈ پرسن ہوتا ہے, اور دربتوں بھی سیکنڈ پرسن ہوتا ہے. یہ اور بات ہے کہ یہ واحد ہوتا ہے اور یہ جمع ہوتا ہے. اس کے بعد یہ والا جو ہے یہ ہمارا فرسٹ پرسن ہوتا ہے, یہ واحد ہوتا ہے اور یہ جمع ہوتا ہے. اسی لیے قلم کا استعمال ان ٹیبلز کو سیکھنے میں نہ صرف میمورائزیشن بلکہ لکھ کے کرنا بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ہم نے بھی ایسے ہی سیکھا تھا شروع میں, سب کو تھوڑا سا اس کو ایبزارب کرنا ہوتا ہے, تھوڑا سا لگتا ہے کہ یہ ایک ہی لفظ ہے, مذکر مؤنث کے لیے استعمال ہو گیا, کیسے ہوا, اور ایک جو ہے وہ سیکنڈ پرسن کے لیے ہو گیا, ایک جو ہے وہ اس کے لیے تھرڈ پرسن کے لیے ہو گیا, یہ کیسے ہوا, یہ بس پریکٹس سے آ جائے گا. اور عربی میں ایسے ہی استعمال ہوا, عربی زبان کا یہ قاعدہ ہے, یاد ہو جائے گا انشاءاللہ آپ کو. شکریہ. ٹھیک ہے, اور لاسٹ ہے ہمارا سمیہ کا ٹیبل. ٹھیک ہے, تو سمیہ کا ٹیبل بھی کوئی ایک سنا دیں. میں سناؤں؟ جی جی سنائیے اس کو. سمیہ, سمیو, سمیتا, سمیتو, سمیتم, سمینا, سمیت. یسمعو, یسمعونا, تسمعو, اسمعو, تسمعونا, نسمعو, تسمعو. اسما, سن, اسمعو, سنو. لا تسمعو, لا تسمع, لا تسمع, مت سن. لا تسمعو, مت سنو. سامع, سننے والا. مسموع, جس کو سنا گیا. سم سننا. سننا بالکل ٹھیک ہے. یہاں پہ جی سم اون بولیں گے یا سم, اگر آپ اس طرح سے بول سکتے ہیں تو آپ ٹھیک ہے نا. یہ نسمعو ہے, اور یہاں پہ آپ جب بولتے ہیں نا تو آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے, یسمعو, یسمعون, تسمعو, اسمعو. ایک تو عین کو صحیح طرح سے بولیے گا, اور جب اس کا تسمعو اپنے اینڈ میں بولنا ہے تو آپ بے شک اس کو ہیا تسمعو کر کے بول دیں. اور آپ اپنی پریکٹس کے لیے ہم لوگوں نے جب سیکھا تو اس وقت پیٹرن یہ تھا کہ پورا ٹیبل ایک دفعہ کر لیا, تسمعو تک کر لیا, اس کے بعد ہم نے دوبارہ سے 2 باتیں اور بولنی ہوتی تھی. ہم کہتے تھے انتا تسمعو, ہیا تسمعو. ہر ٹیبل میں نا, مطلب انتا تفعلو, ہیا تفعلو, انتا تنصرو, ہیا تنصرو. تو اس طرح کر کے ہمیں یہ سمجھ میں آ جاتا تھا. پورا ٹیبل کرنے کے بعد 2 الفاظ کو دوبارہ بولتے تھے تاکہ ہمیں یہ پتا چلے کہ یہ نمبر 3 پہ اور نمبر 7 پہ ورڈز دیکھنے میں سیم ہیں لیکن ٹرانسلیشن میں ڈفرینٹ ہیں. جی آپ کر لیں دوبارہ. جی جی. یسمعو, یسمعونا, انتا تسمعو, اسمعو, تسمعونا, نسمعو, ہیا تسمعو, تسمعو. بالکل ٹھیک, ماشاءاللہ, بہت اچھا, آسان. اچھا, اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس پیٹرن کے اوپر آپ کے پاس سمیہ کا پورا ٹیبل لکھا ہوا نا, آپ اسی پیٹرن کے اوپر کون سے 2 ٹیبلز کو خود سے کریں گے. ایک آپ کریں گے علیمہ کا ٹیبل, ایک آپ کریں گے امینا کا ٹیبل. ٹھیک ہے, اسی طرح پیچھے جائیں. دربا کا تو اکیلا ہی ہے صرف اور صرف, اور نصرہ کے اندر ایک آپ ٹیبل لکھیں گے خلقہ, بالکل ایسے جس میں مؤنث کے الفاظ بھی آپ ایڈ ان کریں گے. ٹھیک ہے, ایک آپ کریں گے ذکرہ اور ایک آپ کریں گے عبدہ. ٹھیک ہے, ٹوٹل 4 یہ ہو جائیں گے. تو اس طرح سے آپ نے ان کے ٹیبلز کو کمپلیٹ کر لینا. نقطۂ تعلیم کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم اگر صرف ریڈنگ کریں گے تو ہمیں 25% یاد رہے گا, باقی بھول جائے گا. اگر ہم صرف سماعت پہ ہی توجہ دیں گے تو 35% یاد ہوگا, باقی بھول جائے گا. اگر ہم صرف دیکھیں گے کسی چیز کو 50% یاد رہے گا, پھر بھول جائے گا. جو ہم کہتے ہیں اگر ہم منہ سے بولیں گے بھی تو 60% یاد رہے گا. جو ہم کرتے ہیں 75%. جو ہم پڑھتے, سنتے, دیکھتے, کہتے ہیں, یعنی ہم نے ساری فیکلٹیز کو یوز کیا, آنکھوں کو, کانوں کو, اپنے ذہن کو, بولنے کو, کسی کو بتانے کو, وہی ہماری ٹی پی آئی کے پاس ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 95% آپ کے اندر امپرنٹ ہو جائے گا, آپ کو یاد رہ جائے گا. قرآن سیکھنے کے لیے ایک تو ٹی پی آئی پہ وہی ایمفیسس ہے, دوسرا ایک ہوتا ہے ٹی پی ایس, ٹوین پیئر شیئر, یعنی 2 لوگ آپس میں اپنا پیئر بنا دیں. تو 2 کی جو جوڑیاں بن جاتی ہیں تو بہت فائدہ ہوتا ہے ایک دوسرے کو سیکھنے سکھانے میں, یاد کرنے میں, سنانے میں. اور اس کے علاوہ جو آپ کو ہوم ورک دیے ہوئے ہیں, تلاوت سے, یاداشت اپنی سے, اپنے حافظے سے یاد کریں, ریٹن پریکٹس کریں, اپنا سب, تو آپ کو ہر چیز یاد ہو جائے گی. ورک بک کریں, سب کریں. چھوٹے سے 2-3 سوالات کے ذرا جواب دیں. یدربو کی مؤنث کیا ہوگی؟ جی عمر بھائی.
मैं क्विकली पूछूंगा, कोई इंग्लैंड से है? बिकॉज ऑफ टाइमिंग, कोई साथ पढ़ने वाला हो, ये लास्ट वीक बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि जिसमें रिवीजन हो जाए, तो कोई भी अगर इंग्लैंड से है तो प्लीज गेट इन टच। पता नहीं नंबर आप कैसे शेयर कीजिए, लेकिन कोई है यहाँ से इंग्लैंड से या यूरोप से, कोई आदमी या औरत कोई है? मुझे इससे सिस्टर नजमा का पता है जो स्टूडेंट है, ठीक है, और सिस्टर उज़मा हमारी एक टीचर है, वो भी इंग्लैंड से हैं, तो वो हो सकता है आपको कोई और भी फाइंड आउट करके बता देना। आपका ग्रुप में नंबर मेरे ख्याल है आपका ना, ठीक है? हाँ जी, हाँ, तो ग्रुप में है, तो अगर कोई हो इस तरह से, वैसे तो ट्विन पेयर शेयर बनाने के लिए तो आप किसी लॉन्ग डिस्टेंस भी कर सकते हैं, सिर्फ टाइमिंग्स का प्रॉब्लम ना हो, है ना? सिर्फ टाइमिंग्स का, ठीक है। हाँ जी, वो तो आप किसी भी से भी कर सकते हैं अगर आपके साथ टाइम टाई अप हो जाता है ना किसी का भी। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आप लोग इस तरह से कोशिश करें कि आप लोग कोई ग्रुप बना लें, कोई अपना पेयर बना लें, तो आपकी रिवीजन वगैरह में बहुत आसानी हो जाएगी। और यद्रिबू की मोनस में पूछ रही थी, तो यद्रिबू की मोनस क्या हो सकती है? आपके सामने आ रहे हैं, आप देखें इनमें से कोई आ रही है? तजरिबू। हाँ, दोनों तो नहीं ना हो सकते कि दोनों भी हो सकते हैं? नहीं, हिया तदरीबू आएगा, मतलब नहीं, दोनों। वैसे तो ये भी ही है ना, वैसे तो ये भी ही है ना, लेकिन अब इसमें इसका इसके साथ मैच हो सकता है कि नहीं? वो माजी है और वो मुजारे है। जी बिल्कुल, इसमें माजी मुजारे का डिफरेंस आ गया, ठीक है ना। फ़आलत का मतलब क्या है? वो काम करती है या तुम करते हो या उस औरत ने काम किया, क्या होगा? उस औरत ने काम किया, उस औरत ने काम किया। वैसे कंफ्यूजन हो सकती है कि ये फ़आलत है, ये कहीं तुमसे तो नहीं रिलेटेड, तो तुम के लिए तो फ़आलता था, ठीक है ना। तो ये थोड़ा थोड़ा ये सब थोड़ा सा मिलता जुलता होता है ना, और इसी को आपने जो है ना, इसी को आपने सोचना होता है। ज्यादा कर मुझे का क्या तर्जुमा, क्या अरबी थी? जिदनी जिदनी थी या रब्बी जिदनी था या रब्बी था या फिर जिदनी था, क्या था? मतलब ज्यादा कर मुझे जिदनी, क्योंकि रब्बी जो है ना, वो रब्बी का तर्जुमा होता था ना, ऐ मेरे रब। अय्युकुम का मतलब था उनमें से कौन था, कौन तुम में से। हाँ, कौन तुम में से, मेरे यहाँ पे भी ये लगा देना चाहिए, कौन होगा ऐसे, ठीक है। अय्युकुम। और माबूद का क्या मानी था कि जिसने इबादत की, ये जिसकी इबादत की गई, या इबादत का, ये तो आबिद होगा ना जिसने इबादत की, तो जिसकी इबादत की गई। और इबादत करना क्या होगा, ये कोई बताएगा? इबादत, उसका मस्तर है इबादत। अमल का क्या मानी है? अमल, उसने अमल किया, अमल करना, या वो अमल करता है? अमल किया नहीं, देखिए उसने अमल किया, तो जब उसने अमल किया की अरबी हो रही थी, वो थी अमीला, अमीला थी, तो फेली अमीला थी। तो आपने देखना अमल क्या था कि ये जो एंड ऑफ साइलेंट होता है ना, ये इसमें पॉसिबल होता है, एंड में पॉसिबल नहीं होता एंड से साइलेंट होना, ठीक है। तो अमल का वर्ड दिया गया, ये इसम है, यानी फिर काम का नाम है अमल करना। ये बात सबको समझ में आई कि अमल जो है उसका मतलब है अमल करना। अगर आप कहें ना कि ये किसी ये उसने अमल किया ना हो, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो, तो आपने ये देखना है कि उसने अमल किया, तो फेल माजी का पहला वाला फेल था अमीला, इसमें तो मीम के नीचे जेर थी, क्योंकि ये तो समिया के पैटर्न पे आया हुआ है, तो समिया के पैटर्न पे तो अमीला बनता है, लिहाजा यहाँ पे तो हम अमल पूछ रहे हैं। बेशक इसका एंड हमने खुद से साइलेंट छोड़ा हो, इसम के केस में एंड को साइलेंट छोड़ा जा सकता है, फेल के केस में आपको कभी ये ऐसे नहीं मिलेगा। ये नहीं हो सकता कि समय लिखा हो ना तो ये फेल बन जाएगा, या अमी लिखा हो तो फेल बन जाएगा, नहीं, इसकी एंड पे कोई ना कोई जो है वो हरकत हो। बस अभी तक के लिए आपने इतना ही समझना है, और होगी भी फेल माजी में जबर ही होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो ये टारगेट अचीव किया है, ये आपका जो है समझे कि ये फाइनल हो गया। लेसन नंबर 20 में आप न्यू वर्ड्स नहीं सीखने जा रहे, आज तक के लेसन नंबर 19 तक आपने न्यू वर्ड्स जितने सीखने थे इस कोर्स में वो सीख लिए हैं। टोटल आपने इतने वर्ड सीखे जिनकी इतनी रेपिटेशन हुई है, कुरान में इतने वर्ड्स है, यानी कि आपने 50% ऑफ द, बल्कि उससे ज्यादा आपने टारगेट अचीव कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह, जिसके लिए हम इंतजार कर रहे थे, आप वहां तक पहुंच गए हैं। तो ये आपका जो
फ्लावर है, ये वैसे तो नेक्स्ट क्लास में भी और नेक्स्ट में भी मिल जाएगा, लेकिन वैसे 19 लेसन्स हमने जो है वो सीखने के लिए किए हैं। 20th लेसन में भी हम काफ़ी बातें सीख रहे हैं, और उसके बाद हम एक रिवीजन का लेसन करेंगे, यानी सेशन नंबर समझे, सेशन 21 या 22 या कुछ इस तरह से हमारा सेशन होगा। तो ये जो खूबसूरत सा फूल है ये आपका हुआ, और ये आपके लिए फिर से रिमाइंडर्स हैं। हम आपको रिमाइंडर्स दे दे के खूब जो है ना वो तंग करेंगे। एंड तक जब कोर्स खत्म हो जाएगा उस दिन भी आपको ये रिमाइंडर्स दिए जाएंगे। आज ये हमने दुआ पढ़ी है, देखें आज हमने इस दुआ को पढ़ा है। ये आपका कोर्स खत्म भी हो जाएगा तो आपने तिलावत करनी है, किताब से पढ़ना है, रिवीजन करनी है, लफ्ज़ी तर्जुमे की दोहराई करनी है, और अपने साथियों को खूब तंग करना है कोर्स के बारे में। पॉकेट बुक आपने जरूर जो है ना, मेरे ख्याल है कोर्स के बाद आपको काफी टाइम मिलेगा, पॉकेट बुक आप उस वक्त पढ़ा करेंगे। और आपने फिर टीचर बनना है, आपने ट्रेनिंग हासिल करनी है, और अल्लाह ताला से दुआ है कि हम कुरान को पढ़ने, समझना, गौर करना, याद करना, अमल करना, फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मजीद कोई सवाल को कर सकते हैं आप लोग। सिस्टर फिल्जा ने कुछ पूछना था, क्या कह रही? मैं तो सिर्फ ये पूछना चाह रही थी, QC2 का कोई अंदाजा होगा कि आप जिसमें पढ़ाएंगी वो कब शुरू होगा अंदाजन? QC2 रमजान के बाद ही शुरू हो सकता है, बिकॉज अभी जब हमारे ये कोर्स खत्म होगा ना तो रमजान आने में टाइम रह जाएगा ना, 3 वीक्स तकरीबन रह जाएंगे। तो फिर 3 वीक्स में अगर हम कोर्स स्टार्ट भी कर लें, QC1 भी दोबारा स्टार्ट करेंगे, 2 भी करेंगे इंशाल्लाह, तो वो फिर बीच में गैप आ जाएगा ना रमजान का काफी सारा। तो हम ये चाह रहे हैं कि रमजान के बाद इंशाल्लाह QC2 स्टार्ट करेंगे आप लोगों का, और उसके टाइमिंग, उसका स्केड्यूल, सब कुछ जो है वो बाद में ही अनाउंस होगा। आप लोग इसी ग्रुप के बीच में रहेंगे ना, तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इंशाल्लाह। जी ठीक है, शुक्रिया। ठीक है, और उसमें जो आपको गैप का पीरियड मिलेगा उसमें आप अपनी रिवीजन वगैरह करते हैं। और हैंड रेस हो गए हैं 2 और लोगों के, बता दीजिए जी क्या कहना चाहेंगे। ज़ूनी और नुज़रत बारी बारी बोलो। सिस्टर पहले ज़ूनी बात कर रहे हैं। जी जी वालेकुम सलाम। जी क्लास नहीं हो सकी, अभी बस लाइट और नेट आया है मेरा। मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी कि इस कोर्स में हमारा कोई दोहरा कुरान का कोई प्रोग्राम होगा रोजों में? नहीं, यहाँ पे नहीं होगा, वैसे आपको बहुत से मिल जाएंगे दोहरा कुरान ऑनलाइन। दूसरी जगहों पर तो होते हैं, लेकिन मैं स्पेशली यहाँ का पूछी थी, हमारा ये जो कोर्स चल रहा है इसके साथ। नहीं, इसके साथ तो नहीं है, क्योंकि ये कोर्स असल में इंटरनेशनल कोर्स है, डॉक्टर साहब ने बनाया हुआ है। जो उन्होंने बनाया हुआ ना, जितना कंटेंट उसी के अंदर ही हम रहते हैं ना, तो वही बोलते हैं और वही पढ़ाते हैं। और अल्फला जो है वो कोई दोहरा कुरान वगैरह नहीं करवाता। अलबत्ता आपको इंटरनेट पे बहुत इंफॉर्मेशन मिल जाएगी जो आपको टाइमिंग वगैरह से मिलेंगे आपको दोहरा कुरान से इंशाल्लाह। अच्छा ठीक है, जो QC1 है दोबारा कब शुरू होगा? और आफ्टर रमजान इंशाल्लाह। आफ्टर रमजान, थैंक यू। कई लोग हैं ऐसे इस्लामाबाद से भी, जैसे मेरी बात अक्सर होती रहती है, तो उनको मैंने जिक्र किया था कि लिए हम लोग भी करेंगे। वैसे तो मैंने कुछ क्लासें उनको पास की हैं, लेकिन अभी पिछले दिनों मेरे मोबाइल का बहुत मसला रहा है। अभी पिछला भी जितना वक्त था वो सारा मेरा डिलीट हो गया है, और आज ये पहली क्लास है जो मेरे पास आएगी, तो बहुत परेशान रही हूँ पिछले दिनों। मैं सोची थी मैं किसी को ये इस तरह से भिजवाती रहूं, खासा भेजा भी मैंने उन्हें, लेकिन आ गया है। तो अगर ये मुझे यूट्यूब चैनल के ऊपर होती हैं, वो मैं लिंक शेयर कर दूंगा, आप वो यूज कर सकती हैं अगर इवन आपके मोबाइल नहीं भी है ना। जी थैंक यू सैयद भाई, थैंक यू। आज की क्लास जरा जल्दी करिएगा तो बड़ी मेहरबानी होगी इंशाल्लाह। ठीक है, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सिस्टर ज़ूनी क्या बात करना चाहेंगी? मैंने पूछना था, ये अबादती है, अगर ये नीचे जेर आए तो क्या ये मुज़क्कर में होगा कि मुअन्नस में होगा? दोबारा बोलें, अबदा का क्या बोला था आपने? अबदा अबादती यानी ता के नीचे जेर हो, अबादत, और हाँ ता के नीचे जेर। नहीं, ये अभी हमने नहीं पढ़ा कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं पढ़ा। ये क्योंकि वर्क बुक में एक है ये, तो ये नहीं समझ आ रही कि मुज़क्कर में है कि ये मुज़क्कर होगा कि मुअन्नस है। नहीं, ये वर्ड भी सही नहीं है, इसका कोई कुछ होगा, कुछ इसमें कोई ना कोई गलती है, ठीक है ना। ये वर्ड नहीं है वैसे ना, ठीक है ना। अबदा, या तो अबदत होता है, ठीक है, या तो अबदत होता है, या फिर अबत्ता होता है, या फिर होता है अबत्ता, अबत्ता होता है। अच्छा, हो सकता है अबत्ती हो, लेकिन अबत्ती अभी आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है। इसको अगर आपके वर्ड बुक में है भी तो उसको बस छोड़ दीजिए, अबत्ती हो सकता है, ठीक है।
ورک بک میں تھوڑی سی ہیں کچھ ایسی کریکشن ہونے والی چیزیں, اور ورک بک میں اگر آپ کوئی چیز نہیں بھی ٹھیک لکھ سکیں گے تو اس کے کوئی مارکس وغیرہ ڈیڈکٹ نہیں ہوتے, اس کے لیے آپ پریشان مت کریں. اور چیٹ میں میرے خیال ہے بہت سارے جواب تھے ان سوالوں کے. زونی نے کہا ہے کہ جی گلدستہ بن گیا. ہاں جی ماشاءاللہ, ابھی اور بھی مل جائیں گی ہر کلاس میں کچھ گلدستے. ٹھیک ہے جی, آج کی کلاس کو ختم کر لیں پھر. جزاک اللہ خیرا. تھینک یو سو مچ ایوری ون.